बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बाखबर सवेरा में खुश आमदेद। गुड मॉर्निंग टू यू ऑल। मैं सदफ अब्दुल जब्बार, मेरे साथ हैं साइम खान। कैसे हैं आप लोग, क्या हाल चाल है जनाब? हमारे पड़ोस में बड़ी इस वक्त गहमा गहमी है। पड़ोस की बात कर रही हूँ मैं, चाइना की बात कर रही हूँ, क्योंकि आपको याद है कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के जो चाइना का विज़िट है, इस हवाले से बहुत सारी बातें हो रही थी। और जब ईरान, अमेरिका, इसराइल, जो पूरा एक बना हुआ था जंग का माहौल, अभी तो सीज़ फायर है, उस दौरान ये कहा जा रहा था कि अपने विज़िट से पहले कोई ना कोई डील, कोई ना कोई मुज़ाकरात का नतीजा निकल आएगा और उसके बाद डोनाल्ड ट्रंप चाइना का विज़िट करेंगे। बिकॉज चाइना इज़ हेवली इन्वेस्टेड इन दिस वॉर इनडायरेक्टली, बिकॉज सबसे ज़्यादा ऑयल की जो कंजप्शन होती है ईरान से जो पहुंचता है, वो चाइना को ज़रूरत है। एटलीस्ट 90% स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ के थ्रू जो है चाइना में तेल पहुंचता है और दीगर चीज़ें पहुंचती हैं। तो ये तमाम तरह मामलात हैं। फिर टैरिफ वॉर, बहुत कुछ एक टेंशन रही है अमेरिका चाइना में। बहरहाल डोनाल्ड ट्रंप चाइना में मौजूद है और हमने देखा अब उनके विज़िट का सिलसिला जारी है। डोनाल्ड ट्रंप के बीजिंग के अजीम अवामी हॉल की पर आमद पर पुरतपाक इस्तकबाल किया गया और वहाँ पर चीनी सदर शी जिनपिंग ने अपने अमरीकी हम मनसब का खैर मकदम किया। मुसाफे के बाद वफूद का तारुफ कराया, पूरी फॉर्मेलिटीज़ जो होती हैं। फिर चीनी अफवाज के दस्ते ने सदर ट्रंप को सलामी पेश की। वफूद के हमरा मुलाकात में चीनी सदर ने कहा कि चीन और अमरीका दो बड़ी ताकतें। वैसे मैं देख रही थी जिस तरीके से वेलकम किया गया जब जहाज़ लैंड हुआ, फिर वहाँ पर हमने देखा बड़े ज़बरदस्त तरीके से। मैं तो ना एक इस चीज़ से बड़ा हैरान और परेशान हूँ कि देखें, हमें लगता ये था कि डोनाल्ड ट्रंप शायद कोई जज्बाती आदमी है, मुंह उठा के वो ट्वीट्स कर देते हैं, वो AI पिक्चर्स अपलोड कर देते हैं, या थोड़े से वो उनका कोई दिमागी सेहत के ऊपर भी हम सवाल उठाते थे। लेकिन वो इतने समझदार और इतना स्मार्ट मूव उन्होंने खेला है। आप देखें, ये टैरिफ वॉर कहाँ से स्टार्ट हुई थी? चाइना के ऊपर 50% टैरिफ डोनाल्ड ट्रंप ने लगाए थे, ठीक है। आज वो चाइना पहुंचे हैं, साथ में इलॉन मस्क भी है, साथ में टिम कुक भी है, सारे वो CEOs को और टेक रिलेटेड लोगों को लेके वो चाइना पहुंचे हैं अपने जहाज़ में बिठा के। तो मैं ये हैरान हूँ कि डोनाल्ड ट्रंप का दिमाग कितना चलता है। वो बिजनेसमैन है ना बेसिकली, तो वो हर वो बिजनेस का ऑप्शन जो उनके पास हो उसे ऑप्ट आउट ज़रूर करते हैं। और चाइना एक बड़ी मार्केट है। वैसे आपने टिम कुक का हवाला दिया, उन्होंने अपने सोशल ट्रुथ में उन्हें टिम एप्पल लिख दिया था, तो लोगों ने थोड़ी तस्दीक भी की थी, उनसे अक्सर बेशतर हो जाता है। लेकिन वैसे ट्रुथ सोशल से मुझे याद आया कि आजकल बड़ा खामोश है ट्रुथ सोशल। आ जाएगी कोई ना कोई ट्वीट आ जाएगी। बहरहाल हम चाइना के विज़िट के हवाले से बता रहे हैं। इस मौके पर अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने बीजिंग आमद पर पुरतपाक जो इस्तकबाल किया गया, चीनी क़यादत का शुक्रिया अदा किया और शी जिनपिंग को दुनिया के अजीम रहनुमाओं में शुमार किया। और साथ ही जैसे कि साइम अभी जिस तरफ इशारा भी कर रहे थे, चीन के साथ तिजारत के बड़े ख्वाहिशमंद हैं। इस बात का इजहार भी किया डोनाल्ड ट्रंप ने और कहा कि मुस्तकबिल में दोनों ममालिक मिलकर काम करेंगे। सुनते हैं। Particularly impressed by those children. They were happy. They were beautiful. The military is obvious. It couldn't be better, but those children were amazing and they represent so much. And I know they represent so much to you. Fantastic future together. Such respect for China, the job you've done. You're a great leader. I say it to everybody. You're a great leader. Sometimes people don't like me saying it, but I say it anyway because it's true. I only say the truth. And they're here today to pay respects to you and to China. And they look forward to trade and doing business. You and I have known each other now for a long time. And the relationship between China and the USA is going to be better than ever before. I just want to mention, मुझे लगे बड़ा फ्रेशली हेयर कट है, हेयर स्टाइल बड़ा चेंज सा लगा। हाँ जी। और आप देखिए कैसे अच्छे बच्चे बन के बैठे हुए हैं भाई। वो यू आर अ ग्रेट लीडर एंड ऑल। चीन, अच्छा जी, ये आपको बताएं कि डोनाल्ड ट्रंप का जो दौरा चीन था, इसके हवाले से बहुत बाज़ गश्त थी कि या तो इससे पहले ईरान अमेरिका जो वॉर है ये ख़त्म कर देंगे डोनाल्ड ट्रंप, या फिर अब उसके बाद जब दौरा बहुत करीब आ गया तो फिर तजियाकारों ने हमें बताया कि वापसी पे जब आएंगे तो फिर कोई मंतकी अंजाम तक पहुँचेगी ये वॉर। लेकिन चीन ये जनाब पाकिस्तान पर मशरिक़ वस्ता में सालिसी की कोशिशों को तेज़ करने पर ज़ोर दे रहा है। और नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार से चीनी वज़ीर ख़ारजा का रब्ता हुआ और उन्होंने कहा कि चीन पाकिस्तान की सालिसी की कोशिशों की हिमायत जारी रखेगा, इस मकसद के लिए अपना हिस्सा भी डालता रहेगा। पाकिस्तान आबना हुरमुज़ खुलवाने से मुतालिक मामलात मुनासिब तरीके से हल करने में किरदार अदा करे। इसहाक़ डार ने ईरान और अमरीका के दरमियान मुज़ाकरात के लिए पाकिस्तान की कोशिशों से आगाह किया और पाकिस्तान की हिमायत पर चीन का शुक्रिया अदा किया। अच्छा, दूसरी जानिब आपको ज़रा ईरान की सूरत हाल बता देते हैं, क्योंकि वहाँ पे क्या इस वक्त सिचुएशन और क्या थिंकिंग चल रही है।
सो जंग बंदी की गैर यकीनी सूरत हाल के बायस वहाँ पर फ़ौज हाई अलर्ट है और ईरानी फ़ौज का ऐलान है। उनकी जो फ़ौजी तर्जुमान है ब्रिगेडियर जनरल मोहम्मद अकरम ने बताया कि अमरीकी फ़ौजी साजो सामान आबना हरमुज़ से गुजरने नहीं दिया जाएगा। वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान इस्माइल बकाई ने एक्स पर लिखा कि मुसल्लह अफ़वाज किसी भी सिचुएशन के लिए तैयार है और दुश्मनी की जुर्रत करने वालों को सख्त सज़ा दी जाएगी। दुनिया तसल्लुत को मुसरत करती है तो ईरान के हक़ में आवाज़ बुलंद करें, यानी वो लोगों को ये कह रहे हैं अमली कदम उठाए इससे पहले कि जारी क़ुव्वतें यानी कि दुनिया को कानूनियत अमेरिका की तरफ इशारा कर रहे हैं, दुनिया को लॉलेसनेस और महकूमियत के गड्ढे में धकेल दें तो खामोशी के बजाय साथ देने का सोचना चाहिए। अच्छा जी, पाकिस्तान सिफारती महाज पर अपनी कोशिशें तेज़ कर रहा है और पाकिस्तान की जो आला डिप्लोमेटिक कोशिशें थीं उसकी दुनिया मुतरफ है। अब पाकिस्तान में क्या हो रहा है? पाकिस्तान फ़ाल सिफारतकारी के लिए पुरज़्म है। इलाकाई सफ़ीरों की कॉन्फ्रेंस आज से 18 मई तक इस्लामाबाद में होगी, तो पाकिस्तानी सफ़ीर जो कि इम्पॉर्टेंट और इंटीग्रल कंट्रीज़ में तैनात थे उनके साथ कॉन्फ्रेंस होगी। वज़ीर ख़ारजा डिप्टी प्राइम मिनिस्टर इसहाक डार साहब की। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ये कहते हैं कि कॉन्फ्रेंस में इलाकाई और आलमी पेशरफ्त का जायज़ा लिया जाएगा। बरादर ममालिक के साथ पाकिस्तान के दो तरफ़ा ताल्लुकात का जायज़ा भी लिया जाएगा। सफ़ीरों की सिफारिशात ताल्लुकात मज़ीद मजबूत बनाने में मुआवन साबित होंगे। चलें तो इसी पर बात कर लेते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं साबिक सफ़ीर डॉक्टर जमील अहमद। थैंक यू सो मच डॉक्टर जमील ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले तो वी ऑल नो कि जो दौरा अमेरिका है डोनाल्ड ट्रम्प, दौरा चीन है अमेरिकी सदर का, बड़ा इंपॉर्टेंट है। ज़रा सा हमें ये बताइएगा कि हमने सुना कि डोनाल्ड ट्रम्प ऑलरेडी उन्होंने कह दिया था कि ईरान के मामले पर चीनी सदर की मदद की ज़रूरत नहीं है। क्या अभी जो सिचुएशन है इसमें सीज़ फायर तो है लेकिन ये जो दौरा है किसी भी तरीके से हेल्पफुल साबित हो सकता है इस सीज़ फायर को अमन में, मुस्तकिल अमन में कन्वर्ट करने के लिए? आपको लगता है कि बैक टू स्क्वायर वन सिचुएशन हो जाएगी आफ्टर दिस विजिट? जी, मधु करने पर मशकूर। बिल्कुल ये बात दुरुस्त है कि ये बात समझी जा रही थी और ये बात कही गई थी डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से कि मदद की ज़रूरत नहीं है चीन की हमें। लेकिन बहरहाल मार्को रूबियो ने चंद घंटे पहले जो शब गुजरी है वहाँ सुबह थी, वहाँ दिन का वक्त था अमेरिका में, उन्होंने बताया, उन्होंने कहा कि जी हम चीन के इन्फ्लुएंस की हमें ज़रूरत है और हम चाहते हैं कि चीन इन्फ्लुएंस करे इस पे ईरान पर ताकि ये डील हमारी मुकम्मल हो जाए। तो वो बात जो ट्रूथ सोशल पे होती है या डोनाल्ड ट्रंप का वो अंदाज आप खुद अपने बयानी में बता रहे थे वो मुख्तलिफ है एक स्टेट्समैन के अंदाज से। आज वो जची तुली सामने कागज़ रख के, पॉइंट्स सामने रख के लिखी हुई चीजें वो पढ़ रहे थे जिस वक्त वो बैठे शी जिनपिंग के सामने। और ये अभी जी एग्जैक्टली और वो इसी तरह होना चाहिए जब स्टेट विजिट होता है और और वो भी दुनिया की जो दो बड़ी ताकतें हैं उनके सरबराहान जब मिल रहे हैं तो उनकी तैयारी उसी हिसाब से करवाई गई है और वो उसी हिसाब से अपने चाल चलन को लेके आगे चल रहे हैं जिस तरह आपने बयान किया 6 बजे बन के। तो अब देखिए लेते हैं कि इसका क्या निकलेगा। आपकी बात दुरुस्त थी कि आप जब बयानी में बता रही थी काफ़ी हम जैसे तजिया निगारों का भी यही ख्याल था कि डोनाल्ड ट्रंप जाने से पहले कुछ न कुछ मस्बत अंदाज में कोई अनाउंस करके जाएंगे। लेकिन जियो पॉलिटिकल लैंडस्केप जो है वो हमेशा एक बड़ा डायनामिक तरीके से चलता है, ज़मीनी हालात के मुताबिक चीज़ें उभरती हैं। उनका अगर ख्याल था भी ये तो वो ख्याल उसको वो नहीं पहुंचा सके अमरी जामा, इसलिए कि उसमें एक गंदा बच्चा भी है और वो है इजराइल। और इजराइल जो है वो बार बार इन्फ्लुएंस करता जाता है और ये बात उनके अपने पॉलिटिकल साइंटिस्ट कहते हैं, उनके अपने कांग्रेस पर्सन कहते हैं, उनके अपने कांग्रेस पर्सन सवाल उठा रहे हैं कि फॉरेन पॉलिसी किसकी है, अमेरिका की है या इजराइल की है। तो उस अंदाज में जो हम गुफ्तगू करते आए हैं कि इजराइल का इन्फ्लुएंस और इजराइल का जो असर है और जिस तरह ताने बाने उन्होंने बुने हैं तो उनके फैसलों पर अमेरिकन सदर के उस पर असर अंदाज होते हैं। लेकिन आगे चल के इस बात का भी तयन कर लिया जाएगा कि वो असर बर्दाश्त करेंगे या अपने अगले इलेक्शन को हारेंगे या अपने लिए हमेशा एक स्याह धब्बा लगवाएंगे डोनाल्ड ट्रंप के वो इलेक्शन हारने के बाद और इम्पीचमेंट कराने के बाद। जाहिर है कि वो ऐसा नहीं चाहेंगे, लिहाजा उसको बैलेंस आउट करके इस अगले 32-34 घंटे में ये बड़ी ऐन तवक्को की जा सकती है। और जिस तरह के सामने हमारे ऑप्टिक्स नजर आई हैं
ڈونلڈ ٹرمپ کی ابتدائی جس طرح ریسیو کیا گیا ان کو ایئرپورٹ پر گزشتہ شب, آج وہ ریسٹ ویسٹ کر کے جب واپس آئی ہیں تو فریش معلوم ہو رہے تھے, اور آپ نے ان کے ہیئر کٹ پر بھی تبصرہ کر دیا جو کہ درست ہے, تو وہ اور ان کے ہیئر اسٹائل پر بھی جو کہ درست ہے. تو لہٰذا آج جس طرح کے آپٹکس ہم نے پہلے ذکر کیا, آپٹکس بڑے اچھے مل رہے ہیں کیونکہ شی جن پنگ جو ہے وہ بڑے فینٹاسٹک قسم کے آدمی ہیں, یہ کہا گیا ہے, ظاہر ہے, اور ساتھ میں کہا گیا ہے گریٹ لیڈر ہے, اور ہماری تو ہمیشہ بات چیت چلتی رہتی ہے, اور ہم دونوں جو ہے ویری آنریبل لیڈر کے طور پر ان کو جانا گیا ہے. آپ نے خود بتا دیا کہ دیکھیں پہلے ابتدائی طور پر جب یہ مرتب کیا گیا تھا یہ دورہ, اس وقت ٹریڈ کی بات سر فہرست تھی, لیکن اب ٹریڈ کی بات میں آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں, پرانی بات نہیں ہے, تقریباً سال پہلے کی بات ہے کہ یہ ٹیرف وار چھیڑی ڈونلڈ ٹرمپ نے پوری دنیا میں, اور چائنا کے اوپر ہیوی ٹیرفس لگائے, کیا سولر پہ, کیا الیکٹرانکس پہ, ہر چیز پہ. پھر اپنی امریکن کمپنیز کے سی ای اوز کے ساتھ میٹنگز کی, ان کو کہا جناب اپنا آپ لوگ جو ہے نا شفٹ کریں, تمام تر چیزیں اپنی مینوفیکچرنگ جو ہے وہ آپ امریکہ میں کریں, آپ کیوں چائنا میں کر رہے ہیں, دس اینڈ دیٹ. واٹ ہیز چینجڈ ان اے ایئر کہ آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ چائنا میں بیٹھے ہوئے ہیں, وہاں پر ٹیرف ریڈیوس کرنے کی بات کر رہے ہیں, اپنے ساتھ ٹم کک ایپل کے جو سی ای او ہیں ان کو لے کے پہنچے ہوئے ہیں, ٹیسلا کے سی ای او ایلون مسک کو لے کے پہنچے ہوئے ہیں. یہ پالیسی شفٹ کیسے آیا اور کیوں آیا؟ جی ہاں, تجربہ جو ڈونلڈ ٹرمپ نے کیا تھا وہ تجربہ کامیاب نہیں ہوا, اور میں اب اس کی حقیقت آپ کو میں بتا دیتا ہوں. جو اس وقت ٹریڈ ڈیفیسٹ ہے امریکہ کا, وہ سال ہر سال سے چلا آ رہا ہے. منیمم $1 ٹریلین کا ٹریڈ ڈیفیسٹ ہوتا ہے. امریکہ ایکسپورٹ کم کرتا ہے, امپورٹ زیادہ کرتا ہے, لہذا اس ٹریڈ ٹیرف سے بھی اس کو جو فائدہ وہ سمجھتا تھا امریکہ کہ کسی طریقے سے وہ ہو جائے, وہ نہیں ہوا ان کو. اور ان کو پتہ ہے کہ امریکہ کی جو ٹوٹل اکانومی سائز ہے وہ یقیناً کافی بڑی ہے, کیونکہ دنیا کے ڈالر ڈومیننس وہ ہے. ڈیٹ ٹھیک ہے اس کا زیادہ ہے, یہ ہمیں علم ہے, لیکن اکانومی کا سائز بھی اس کا بڑا ہے, اور پر کیپٹا انکم بھی امریکہ کی بڑی ہے. امریکہ کی ایکسپورٹ کی کیپیسٹی جو ہے وہ چائنا کے مقابلے میں صرف 0.7 کم ہے, ورنہ ایکسپورٹ کرتا ہے, لیکن کیونکہ وہ امپورٹ زیادہ کرتا ہے لہذا ٹریڈ ڈیفیسٹ ہو جاتی ہے. تو اب ظاہر ہے ڈونلڈ ٹرمپ جب وہاں گئے ہیں تو انہوں نے دیکھا کہ تجربہ جو انہوں نے پہلے 125% لگایا تھا, یہ ابھی کی بات ہے, پچھلے برس کی بات ہے کہ وہ 125 لگایا, پھر 20% ریسیپروکل لگا دیا, 145 تک اس کو لے گئے, پھر واپس آئے, اور اس کے بعد جو انہوں نے پابندیاں لگائی, ایلومینیم پہ لگایا, کاپر پہ لگایا, سیمی کنڈکٹر پہ لگایا, اے آئی چپس پہ لگایا. تو یہ تمام کی چیزیں تمام جو ہیں, اور پھر اس سے فرق بڑا پڑ گیا, تقریباً 50% امپورٹ چائنا سے کم ہونا شروع ہو گئے. دیکھیں وہ اپنے ملک کے مفاد میں بات کر سکتے ہیں نا, امریکہ کے مفاد میں, کیونکہ امپورٹ زیادہ ہوتا تھا, ایکسپورٹ کم ہوتا تھا, تو 1 ٹریلین کا ڈیفیسٹ تھا ان کے پاس. تو اس میں اس ڈیفیسٹ کو تھوڑا سا کم کیا انہوں نے, لیکن انہوں نے دیکھا کہ جو اہداف حاصل کرنا چاہتے تھے نہیں, لہٰذا اب جو بات ہو رہی ہے کہ بجائے کمپٹیشن کے پارٹنرشپ کی جائے, تو لہٰذا اب جو آپ کو بالکل. جمیل صاحب دوبارہ سے اسی ایشو پر آتے ہیں جو مذاکرات اور سیز فائر والا معاملہ ہے. اب جو پوسچرنگ ہے ہم دیکھ رہے ہیں, ایک طرف چائنا پاکستان پر یہ زور ڈال رہا ہے کہ جو مذاکرات کا پروسیس ہے یہ آگے مزید بڑھنا چاہیے, اور پاکستان ثالثی کی کوششوں میں مسلسل اس کو جاری رکھے ہوئے. دوسری طرف ایرانی فوج کی جانب سے یہ آیا کہ جی جنگ بندی کی ایک صورتحال بڑی انسرٹن سی ہے, اور اس وجہ سے ہماری فوج ہائی الرٹ ہے, یعنی کہ آنے والے دنوں میں دے آر ناٹ شیور کہ آفٹر دس وزٹ کہیں جنگ دوبارہ ریزیوم نہ ہو جائے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا زیادہ امکان کس چیز کا ہے کہ معاملات اسی طریقے سے آگے بڑھیں گے, اسی پیس کے ساتھ جو اس وقت ہے, یا پھر ڈونلڈ ٹرمپ کوئی بڑا ہی ڈراسٹک ایک ڈیسیجن لے سکتے ہیں؟ نہیں, ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ اس چیز کو دوام بخشنے کے لیے وہ چائنا سے ظاہر ہے اس بات میں گفتگو, اب تو یہ بات منظر عام پر آ گئی ہے, رائٹرز نے بھی کہہ دیا ہے, گزشتہ شب ان کا یہ خبر تو اب یہ عام ہو گئی ہے. وہ کہتے ہیں کہ جی اسٹیٹ آف ہرمز پر ٹیکس دونوں کنٹریز ایگری کر گئے ہیں, کیونکہ ٹیمیں پہلے جاتی ہیں. یہ جو ہم دیکھتے ہیں کہ سربراہان جب ملتے ہیں اس سے کافی دن پہلے, کافی ہفتے پہلوں سے
پہلے وہ کام چل رہا ہوتا ہے کہ کیا کیا ایجنڈا پوائنٹ ہے, کیا کیا ایگری کریں گے, بعد میں صرف دستخط کیے جاتے ہیں تو آخری اس پہ خد و خال پہ ڈسکس کرنے کے بعد, اس سے پہلے ساری چیزیں ہوئی ہوتی ہیں. تو وہ اس بنیاد پر میں نے دیکھا کہ بیان جو دیا ہے, بیان نہیں بلکہ خبر دی ہے رائٹر نے کہ ابنائے ہرمز جو ہے اس پہ ٹیکس کے لیے دونوں راضی ہو گئے ہیں کہ ٹیکس اس سے نہ لیا جائے. تو جب اگر یہ چائنا ریکویسٹ کر لیتا ہے ایران سے ٹیکس نہ لیا جائے, تو ایران اگر ٹیکس نہیں بھی لیتا ہے اور ابنائے ہرمز کھلنے کے عوض ایران جو چاہتا ہے, ظاہر ہے چائنا چاہے گا کہ اس کو جو چیزیں تقریباً ایگری ہو گئی تھیں, جے ڈی وینس نے بھی بڑا اچھا بیان دیا ہے گزشتہ شب, وہ کہتے ہیں کہ ٹاکس ان پروگریس, اور وہ اچھی پروگریس ہو رہی ہے. صرف یہ ہے کہ جو ڈونلڈ ٹرمپ کی ریڈ لائن ہے یعنی کہ انریچمنٹ والا معاملہ, تو وہ اب یہاں جو اس وقت گفتگو ہوگی, ایک تو جو ٹریڈ وغیرہ پر گفتگو تو خیر ہونی ہے, اس کے علاوہ جو میں نے بتایا کہ جو کاز آف وار تھی اور کانسیکوینسز آف وار میں ٹریڈ افیکٹ ہو رہا ہے, اور اس ٹریڈ کیونکہ افیکٹ ہو رہا ہے تو ظاہر ہے کانسیکوینسز آف وار کو بھی اس میں ملوز خاطر لایا جائے گا. اور کانسیکوینسز آف وار ہرمز چل گیا, لیکن اصل وجہ اور اصل جڑ تو وہی ہے. جیسے کشمیر اصل جڑ ہے انڈیا اور پاکستان کے درمیان, اس کو جب تک کہ ختم نہیں کیا جائے گا انڈیا اور پاکستان کے معاملات ختم نہیں ہوں گے, یہ مخاصمت, یہ دشمنیاں چلتی رہیں گی. اسی طریقے سے انریچمنٹ کی بات ہو رہی ہے, ایران کے لیے ریڈ لائن ہے کہ وہ انریچمنٹ جو اس کا حق ہے انٹرنیشنل قانون کے مطابق اس کو دیا جائے. امریکہ کے لیے ایران اسرائیل کے اس پہ بوسٹ کرنے پر امریکہ کے لیے یہ ہے ریڈ لائن ہے کہ یہ کہیں ایٹم بم نہ بنا لے. اگر چائنا گارنٹی دے دیتا ہے کہ جی ٹھیک ہے میں نے بات کر لی ہے ایران سے, وہ ایٹم بم نہیں بنائے گا, اور ایران خود کہتا ہے نہیں بنائے گا, تو کافی چیزیں ہو جائیں گی, کافی چیزیں ہو بھی سکتی ہیں. آپ نے پوائنٹ آؤٹ کیا, ملیں گی بالکل, بٹ تھینک یو سو مچ. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اسرائیل بڑا اسپوائلر ہے, تو وہاں سے سب کو الرٹ رہنے کی ضرورت ہے. اور باقی یہ کہ جو کانسیکوینسز کی بات ہو رہی تھی نا, اس میں پاپولیرٹی کا گراف ڈونلڈ ٹرمپ کا بہت لوویسٹ ترین سطح پر چلا گیا ہے. تو یہ چیز بھی دیکھنی ہے کہ وار کو لے کے وہاں پر کوئی ایسی اوپینین نہیں ہے, کوئی حامی نہیں ہے امریکہ میں. سو پبلک اوپینین جی اس وار کے اگینسٹ ہی ہے. تو آئی تھنک معاملات پھر مذاکرات کی طرف جائیں گے انشاءاللہ, اور وہ اس کی ثالثی پاکستان کروائے گا. موونگ فارورڈ جناب, اب آپ کو ذرا اپنے ملک کی کچھ خبریں دے دیتے ہیں. ہر سال ہم آپ کو آج کل پچھلے 2-3 سالوں سے ایک خبر دیتے ہیں انہی کچھ دنوں کے اندر, اور وہ خبر کچھ اس طرح کی ہوتی ہے کہ جناب نئی ترمیم آپ سمجھ گئی, نئی ترمیم بڑے دن سے کہتے ہیں نا آپ, سال میں 2 بار بھی بات ہو جاتی ہے اور پھر ترمیم آ بھی جاتی ہے. ڈینائلز آ رہے ہوتے ہیں, نہیں ایسا کچھ نہیں ہے. تو 18ویں آئینی ترمیم کی بات ہو رہی ہے, اور اس کی منظوری کے لیے یہ کہا جا رہا ہے 28ویں, میرے منہ سے 18 نکل گیا, تو 28ویں ترمیم کی بات ہو رہی ہے. اور مئی کا آئندہ ہفتہ جو ہے وہ بڑا امپورٹنٹ قرار دیا جا رہا ہے. تو ذرائع بتاتے ہیں جی. اب آپ کو پتہ ہے نا کہ جو اصل ایشو تھا وہ NFC ایوارڈ کے جو امور ہیں اس حوالے سے تھا, پھر قانون سازی کے بھی کچھ معاملات ہیں, نئے صوبوں کا معاملہ کافی, اس پہ پچھلے دنوں ہم نے دیکھا پارٹیز میں بڑے بیانات آئے. کراچی سے ہم نے دیکھا کہ MQM نے بھی بڑے بیانات دیے تھے. سابق گورنر کامران ٹسوری صاحب کے گورنر ہاؤس جب میں وہ تھے تو اس وقت بیٹھ کے باقاعدہ پریس کانفرنس بھی کی گئی تھی, لیکن وہ زیر بحث نہیں آئے گا صوبوں کا معاملہ. لیٹس سی. اچھا, یہ بتایا جا رہا ہے اتفاق رائے کی صورت میں 21 مئی کو آئینی ترمیم لانے کی تجویز ہے. تو بہت جلدی 21 مئی تو آنے والی ہے, قریب ہی ہے, عید سے پہلے کی بات ہو رہی ہے. تو اور صدر اور وزیر اعظم کی ملاقات میں بھی معاملہ سر فہرست رہا تھا. اچھا, 28ویں ترمیم پر پیپلز پارٹی کے تحفظات برقرار ہیں. اب جنہیں دور کرنے کے لیے وزیر اعظم اور رانا ثناء اللہ سرگرم ہیں. وزیر اعظم کے سیاسی مشیر رانا ثناء اللہ یہ کہتے ہیں کہ پانی, دفاع اور قرضوں کی ادائیگی کے خرچے اسی بجٹ سے نکالے جائیں گے, چاہے اس کے لیے NFC کو چھیڑنا پڑے. پانی, دفاع, یہ بڑی امپورٹنٹ رانا ثناء اللہ صاحب نے بات کی. پروگرام خبر میں گفتگو کر رہے تھے, انہوں نے کہا کہ بھارت کی بڑھتی جارحیت کے خلاف فنڈز چاہیے. پاکستان کی واٹر سیکیورٹی اور دفاع کے لیے فنڈز ناگزیر ہو چکے ہیں. پارلیمنٹ سے بجٹ کے دوران ہی ایمرجنسی فنڈ لینا ہوگا, اور بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کو صوبوں کو دینے کی تجویز بھی ہے. وفاقی حکومت ہر سال BISP بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام پر 750 ارب روپے خرچ کرتی ہے. تو ذرا ہم سن لیتے ہیں رانا ثناء اللہ صاحب کیا کہہ رہے تھے, پھر اس پر بات کرتے ہیں. کے اوپر بھی انٹرنل ایکسٹرنل سلامتی کے لیے وہ چیز بھی جو ہے وہ اتنی ہی ضروری ہے. پانی کا معاملہ ہے, پانی کو انڈیا جو ہے وہ ویپنائز کرنے جا رہا ہے. چناب ریور کے اوپر اس نے 5 ڈیمز کی کنسٹرکشن جو ہے وہ بڑی تیزی سے شروع کی ہوئی ہے.
اس کے علاوہ پاپولیشن کا مسئلہ ہے، اسی طرح سے ایجوکیشن ہے، اسی طرح سے ہیلتھ ہے. ان میں سے کوئی بھی ایسی چیز ہے کہ جس کو آپ مؤخر کر سکتے ہیں؟ ہر قیمت پہ اسی بجٹ میں جو 2026-27 کا بجٹ ہوگا، ان کو اسی بجٹ میں آپ نے حل کرنا ہے. این ایف سی جو ہے وہ ایک ایسا ایشو ہے کہ جس کے اوپر ڈسکشن جو ہے وہ کافی عرصہ سے جو ہے وہ چل رہی ہے. اچھا، اتنا سارا مدعا 28ویں ترمیم کو لے کے ڈسکس ہو گیا. 28ویں ترمیم آ بھی رہی ہے کہ نہیں، اور جو ڈیٹ بتائی جا رہی ہے وہ بھی میرے لیے حیران کن ہے. تو بات کر رہے تھے بیورو چیف اسلام آباد خاور گھمن نے جوائن کیا. تھینک یو سو مچ خاور، گڈ مارننگ. سب سے پہلے بتا دیں کہ 28ویں آرمی ترمیم آ رہی ہے اور اتنی ہی جلد آ رہی ہے، جو بتایا جا رہا ہے کہ جی اگر اتفاق رائے ہو جائے ان تمام ایشوز پہ جو بھی ہم نے بتائے تو 21 مئی کو بات اس پر ہو جائے گی. آپ کو یاد ہوگا صدف، ایک تو بہت شکریہ انوائٹ کرنے کے لیے. لاسٹ جب 27ویں آئینی ترمیم ہوئی تھی اس میں بھی این ایف سی اس ترمیم کا حصہ تھا، اور جو ہے یہ ایجنڈے پہ تھی جو ہے این ایف سی کے اوپر بات کرنا، لیکن اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی کے اعتراضات تھے اور فار دا ٹائم بینگ اس کو پھر ڈیفر کیا گیا تھا. اب پرابلم یہ ہے کہ جو رانا صاحب بات کر رہے ہیں کہ ایک تو ایران جو ہے امریکہ جنگ کی وجہ سے، اور ادروائز بھی جو پاکستان کے معاشی چیلنجز ہیں جو رانا صاحب بھی جو ایکسپلین کر رہے تھے وہ کافی سخت ہو گئے ہیں، کافی مسائل ہیں، اور جو اس بجٹ ڈیفیسٹ کے ساتھ آپ پھر آگے معاملات چلا نہیں سکتے. اور آپ کو پتہ ہے نا کہ جتنے بھی پیسے وفاق اکٹھے کرتا ہے 18ویں آئینی ترمیم کے تحت، وہ آپ کو اس کا 57%، 57 پوائنٹ سم تھنگ، کوئی 58% بنتا ہے، وہ آپ صوبوں کو دے دیتے ہیں. تو وفاق کے پاس سوائے مزید قرض لینے کے اور کوئی آپشن نہیں رہتا. اور پچھلے دنوں بھی ایک خبر آپ نے دیکھی ہوگی، اعداد و شمار حکومت کے اپنے تھے کہ ہر روز وفاق کو معاملہ چلانے کے لیے ایوری سنگل ڈے کچھ 17 ارب روپے جو ہے وہ قرض لینا پڑتا ہے. تو ان سارے معاملات کے ساتھ پاکستان کی معیشت کو نہیں چلایا جا سکتا. تو زیادہ جو امکان ہے اور کسی مدعے کے اوپر کنسنسس ہو نہ ہو، نیشنل فائنانس کمیشن چونکہ ایک نیشنل ایمرجنسی کی سچویشن آلریڈی ارائز ہوئی ہے معاشی اعتبار سے، اس کو حل کرنے کے لیے اس کے اوپر ضرور بات ہو رہی ہے. اور یہ جو ریسنٹلی میٹنگ بھی ہوئی ہے، بڑی بیٹھک ہوئی ہے. تو خاور، ایک پارٹی پیپلز پارٹی این ایف سی کے اوپر ڈٹ جاتی ہے. آپ کو یاد ہوگا لاسٹ جب آپ خود نے آپ نے حوالہ دیا 27ویں آئینی ترمیم کا، بیانات بھی آئے تھے، بلاول صاحب نے بھی اس پر اظہار خیال کیا تھا. اب آپ کو لگتا ہے کہ پیپلز پارٹی مان جائے گی آسانی سے؟ یہ بہت اہم سوال ہے، کیونکہ پیپلز پارٹی کا 18ویں ترمیم کے حوالے سے ایک واضح موقف رہا ہے، اور خاص طور پر وہ پروونشل اٹانومی، فائنینشیل اٹانومی کے اوپر کریڈٹ بھی لیتے رہے ہیں کہ جی یہ ہمارا کام ہے. کیونکہ 18ویں ترمیم آپ کو یاد ہوگا پیپلز پارٹی کے دور میں پاس ہوئی تھی. ریزسٹنس تو ہے، بات بھی کر رہے ہیں، لیکن دوسری طرف ایک جائز موقف حکومت کی طرف سے بھی پیش کیا جا رہا ہے. اور تمام جو اکنامک ایکسپرٹس ہیں وہ اکراس مختلف پولیٹیکل پارٹیز کے، وہ اس بات کے اوپر جو ہے وہ ان کا کنسنسس ہے کہ نیشنل فائنانس کمیشن اپنی یہ جو کرنٹ فارم ہے اس کے اندر اگر یہ چلتا ہے تو پاکستان کی معیشت کے جو مسائل ہیں وہ حل نہیں ہوتے. مطلب یہ ہے کہ ٹیکس سارا اکٹھا کرے، وفاق پیسے سارے صوبوں کو چلے جائیں، اور باقی وفاق آپ کے دفاعی معاملات ہیں جو رانا صاحب بھی بتا رہے تھے، باقی ہیلتھ، ایجوکیشن، جو اخراجات ہوتی ہیں حکومتوں کے وہ بھی آپ نے ساتھ چلانے ہیں. تو پھر کیسے چلائیں گے؟ اچھا خاور بھائی، ایک حد تک ایک آپ بات قرضہ لے بتائیے گا، سکتے ہیں، لیکن اس کے بعد تو پھر آپ کو جو ہے نا اللہ معاف کرے پھر وہی پھر ڈیفالٹ کی باتیں ہونا شروع ہو جاتی ہیں. جی سائن، یہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام پیپلز پارٹی کی ایک مائل سٹون اچیومنٹ ہے. اب اگر یہ بات ہم سن رہے ہیں کہ وہ فیڈرل سے لے کر پروونسز کو دی جاتا ہے پورا پروگرام، صوبے تو پہلے ہی فیڈرل کی شکل دیکھ رہے ہوتے ہیں، این ایف سی کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہیں، وہ کس طرح سے بی آئی ایس پی چلائیں گے؟ آپ کو لگتا ہے کہ یہ بی آئی ایس پی ایک ہرڈل ہو سکتا ہے 28ویں ترمیم میں؟ دیکھیں اس کے اوپر جو آرگومنٹ یہ پیش کیا جا رہا ہے کہ جو بی آئی ایس پی ہے، فار ایگزامپل کے پی یہ جو ہے سندھ حکومت ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی، یا پنجاب میں نون کی ہے، یا وہاں پہ کے پی کے اندر پاکستان تحریک انصاف یا انڈیپینڈنس کی حکومت موجود ہے، تو وہاں پہ لوگوں کو متعلقہ حکومت نے پیسے دینے اور جو شاباشی لینی ہے کہ جی دیکھیں ہم غریبوں کا کتنا خیال رکھ رہے ہیں.
फेडरल गवर्नमेंट ये कहती है कि प्रोविंशियल गवर्नमेंट को जो हम हिस्सा देते हैं एनएफसी में से 58% जो भी पैसे हम इकट्ठे करते हैं जो हमारी कमाई है, तो जो हिस्सा लेते हैं उसमें से प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स जो है अपने अपने सूबे के अंदर जितने उनके वहाँ पे जो फैक्ट्रीज हैं या जिनको वो पैसे मिलते हैं, जो गरीब लोग हैं बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत, तो वो अपने बजट से प्रोविंशियल बजट से उन लोगों को पैसे दें। यानी कि 18वीं तरमीम के बाद मजीद ऑटोनॉमी देने जा रहा है वफाक सूबों को। मजाक ऑटोनॉमी देने जा रहा है, लेकिन साथ में वो कह रहे हैं कि ये जो जिम्मेदारी है मुआशी, ये जो मतलब कि आपने शाबाशी खुद लेनी है प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स ने, पैसे वफाक के लेने हैं। वो कहते हैं कि भैया वो फिर आप पैसे भी आप अपने लगाए ना, तो इसके ऊपर भी बात हो रही है। और ख़ास तौर पर ज़ाहिर है कि सिंध में बताया जाता है कि ज़्यादा वहाँ पे बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के ज़रिए जो लोग पैसे लेने वाले हैं, तो इसके ऊपर भी रेजिस्टेंस हो सकती है। साहब की बिल्कुल सही बात है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए एक कड़वी गोली तो है, लेकिन जो हमारे ज़राए हैं वो यही बता रहे हैं कि शायद मुल्की हालात को सामने रखते हुए जरदारी साहब, आपको पता है कि वो काफ़ी सीनियर पॉलिटिशियन हैं, समझदार हैं, तो वो फिर ये कड़वी गोली शायद उनको ये हाँ भाई, छोटी सी बस एक बात बता दें, रैप अप द कन्वर्सेशन। ड्राफ्ट पहुंचा है आप तक? हाथ लगा ड्राफ्ट? सियासतदान तक नहीं पहुंचा, इन तक कहाँ पहुंचे? थैंक यू वेरी मच जो है सदफ फॉर रेस्क्यूइंग मी। लेकिन ये देखें, ये तो तजावीज़ ही इनिशियली होती हैं, चीज़ें डिस्कस हो रही होती हैं, और ड्राफ्ट तो वही होता है जब नेशनल असेंबली उसके ऊपर अपनी मोहर लगा के जी ये फॉर्मली हम पेश करने जा रहे हैं, और वो जो नेशनल असेंबली के डेस्क के ऊपर पहुंच जाता है, उससे पहले तक तो ये तजावीज़ ही हैं, ड्राफ्ट उससे पहले तक होता नहीं है। सो ये सारी तजावीज़ जो है वो हमारे सामने आ रही है, तो उसके ऊपर मीडिया इसको बात कर रहा है। लवली, थैंक यू वेरी मच। खावर घुमन साहब हमारे साथ मौजूद थे। और जनाब हम ले लेते हैं, फिर एक ब्रेक ही ले लेते हैं, हाजिर होंगे ब्रेक के बाद। स्टे देयर विद अस। वेलकम बैक टू बाखबर सवेरा। और बिफोर मूविंग फॉरवर्ड हदफ, मैं आपको आपकी सहाफ़त में गिरां कदर खिदमात पे इस दफ़ा 2 किलो गोश्त भेजूंगा। विच मीट डू यू लाइक, छोटा बड़ा? अब ये मुझे तय करने दें, ये बातें हम ऑन एयर थोड़ी तय करेंगे, मैं आपको बाद में बता दूंगी, नहीं तो फिर मुझसे भी फरमाइशें शुरू हो जाएंगी कि ये पका दें। चलें जनाब, तो ज़रा कुछ अपडेट्स हैं वो साथ में शेयर कर लेते हैं। कराची का इलाका है सदर, वहाँ पर जी कोयटा बस स्टॉप के करीब फायरिंग का वाक़या पेश आया। पुलिस ने 2 मुल्ज़िमान को गिरफ्तार करके फरीक़ैन के खिलाफ मुकदमा भी दर्ज कर लिया। गुज़िश्ता दिन दहाड़े सदर के इलाके में फायरिंग हुई और खौफ व हरास फैला, और पुलिस के मुताबिक 2 कोच अड्डों के मुलाजमीन के दरमियान ये टिकट का मामला था जिस पर झगड़ा हुआ। नज़ीर शाह हमारे नुमाइंदा खुसूसी साथ हैं, ज़रा उनसे इसकी डिटेल जान लेते हैं और मज़ीद क्या स्टेटस है वो भी जान लेते हैं। नज़ीर, ज़रा बताइएगा ये क्या मामला है? देखिए सदफ, साउथ जोन को हमने देखे हमेशा से ही मनफी ख़बरों के हवाले से वो ख़बरों का मरकज़ बना रहा है। कभी वहाँ पर वडेरा शाही, कभी पावर डिस्प्ले दिखाया जाता है, पावर प्ले का मुजाहरा किया जाता है, और डिफेंस क्लिफ्टन के इलाकों में अक्सर व बेशतर फायरिंग के और बदमाशी के वाक़यात तो देखे जाते हैं। लेकिन मैं इस वक्त सदर के इलाके में मैं मौजूद हूँ। ये भी साउथ का ही इलाका है, और यहाँ पर दिन दहाड़े दोपहर की रोशनी में जहाँ ये कराची का मरकज़ कहलाता है, यहाँ पर फायरिंग का ऐसा वाक़या पेश आया कि चलती सड़क पर काली और सफ़ेद गाड़ियों में मौजूद अफराद जिन्होंने इस जगह को बिल्कुल इलाका गैर बना दिया था। आपने सुना होगा एक ज़माने में कराची में नोगो एरिया होता था, और एक ज़माने में पेशावर के कुछ इलाकों का इलाका गैर कहा जाता था, जहाँ खुलेआम असलहे की फ़रोख्त होती है और हर वक्त वहाँ गोलियों की तड़तड़ाहट होती थी। वो मंज़र 2 दिन पहले इस जगह पर देखा गया, और वजह थी ये मेरे लेफ़्ट पर जो बने हुए बस अड्डे, 2 बस अड्डों के जो मालिकान थे, इंतज़ामिया थी, उनकी जानिब से इस बात पर झगड़ा हुआ था कि एक बस अड्डे के मालिक की जानिब से, उसके मुलाजमीन की जानिब से दूसरे बस अड्डे के जो दुकान थी उसके सामने एक टेबल रखकर वो जो टिकट बेचते हैं, इंटरसिटी बस के जो टिकट बेचे जाते हैं, तो उन्होंने वहाँ लगा लिया था। और उस पर वो तलब कलामी इतनी बड़ी कि ना सिर्फ उस गाड़ी में मौजूद लोगों ने जदीद तरीन जो असलहा है उससे फायरिंग की, बल्कि जवाब में सामने से भी मुसलसल फायरिंग की गई। इसके अंदर ना ये देखा कि वो
فائرنگ کرے, بیچ میں کوئی شہری آ سکتا ہے, کوئی بچہ آ سکتا ہے, نہ یہاں سے دیکھا گیا نہ وہاں سے دیکھا گیا. اس میں ایک 10 سالہ بچے سے لے کے 25 سالہ نوجوان تک اس میں زخمی ہوا ہے, 4 لوگ زخمی ہوئے ہیں. اسی رات کو پریڈی پولیس کی جانب سے 2 ملزمان کو گرفتار کیا گیا اور کالی گاڑی تو برآمد کر لی گئی, لیکن وہ ملزمان ابھی تک گرفتار نہیں کیے جا سکے. پولیس کی پہنچ سے باہر نظر آتے ہیں جو سفید ڈالے میں تھے, جنہوں نے باقاعدہ پٹے پہنے ہوئے تھے اور جدید ترین جو ان کے پاس اسلحہ تھا, آتشی اسلحہ جو کہلاتا ہے, رائفلیں تھی. کوئی ایسا نہیں تھا وہ چھپ چھپا کے یا خاموشی سے فائر کرتے جا رہے ہو. وہ تو ہم نے دیکھا ہی ہے, اس فوٹیج میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سے دن دہاڑے بلا خوف و خطر ہوائی فائرنگ کی جا رہی ہے. اور ہوائی فائرنگ میں کیا کہوں گا, یہ تو اندھی گولیاں چلائی جا رہی ہیں, اوپر بلڈنگز ہیں ہم دیکھ رہے ہیں اور لمبی اونچی عمارتیں ہیں اور زخمی بھی ہوئے ہیں اس کے اندر. تو کیا نظیر ساؤتھ زون میں اتنی ہی لا قانونیت ہے کہ کسی کو کوئی پرواہ نہیں ہے اور یہاں پر بس ڈالوں میں چڑھتے ہیں اور جدید اسلحے سے فائرنگ شروع کر دیتے ہیں؟ دیکھیں, اگر آپ کو پورے کراچی کی لاقانونیت دیکھی جائے اس جو طاقت کے مظاہرے میں, تو 80% آپ ساؤتھ کو سمجھ لیں, باقی 20%, کیونکہ غریب غربا علاقے وہاں تو ہیلمٹ پر بھی روک کر ایک عام شہری کو جو ہے لٹکا دیا جاتا ہے, اس کو تھانے پہنچا دیا جاتا ہے. لیکن جہاں سے آپ کا یہ علاقہ شروع ہوتے ہیں, چاہے ڈیفیس ہو, کلفٹن ہو, آپ کا یہ تمام جو بیلٹ ہے یہاں پر تو ہم نے دیکھی تھی. لیکن یہاں جہاں میں موجود ہوں یہ بھی اتنا کوئی زیادہ ایلیٹ کلاس علاقہ نہیں ہے, یہ بیسیکلی کمرشل ایریا ہے اور کراچی کا اس کو آپ دل بھی کہہ سکتے ہیں. یہاں آپ کو تمام دفاتر, دکانیں, یہ میرے سامنے ایمپریس مارکیٹ ہے, ایمپریس مارکیٹ سے اگر آپ یہاں پر آئیں تو یہ بس اڈا, کوئٹہ بس اڈا, اس سے آگے آپ جائیں گے تو صدر عبداللہ ہارون موبائل مارکیٹ ہے. یہاں اسکول ہے, کالجز ہیں, اور سڑک کراس کر کے مطلب یہ میرے عقب میں احمد جناح روڈ ہے. انتہائی مصروف ترین, گجان ترین یہ علاقہ ہے. فائرنگ کے بعد بھگدڑ مچی, یہ 4 نہیں یہ 40 بھی زخمی ہو سکتے تھے اگر یہ ان کا مقابلہ ایسے ہی چلتا رہتا, اور یہ یہاں سے فرار ہوئے ہیں. لیکن پولیس ناکام نظر آتی ہے ان ملزمان کو گرفتار کرنے میں. اس کی وجہ کیا ہے, اس کے حوالے سے اور ظاہر ہے یہ ہمارے نمائندے خصوصی نذیر شاہ رپورٹ کر رہے تھے. لیٹس سی اس میں کوئی ایکشن مزید بھی ہوتا ہے. سندھ پولیس نے جب کسی ہیومینیٹیرین ایکٹیوسٹ کو, کسی فنکار کو گرفتار کرنا ہوتا ہے تو دھکے دے دے کے خواتین کو گاڑیوں میں بٹھاتے ہیں, لیکن یہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ بدماشی ساؤتھ زون میں کھلے عام چل رہی ہے, جدید اسلحے سے فائرنگز ہو رہی ہیں. سندھ پولیس کہاں پہ ہے, سوالیہ نشان ہے. بہت سارے سوال ہیں, مگر یہاں پر ہم بریک لے رہے ہیں اور بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک ونس اگین. اور آپ کو ہم پچھلے کئی دن سے بتا رہے ہیں, اور کیمبرج میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ کیمبرج انٹرنیشنل کے جو پرچے ہیں وہ لیک ہو رہے ہیں. 15 مئی کو بھی ہوا, AS لیول میتھس کا پرچہ لیک ہوا, وہ ملتوی کر دیا گیا ہے بہرحال. اور کیمبرج انتظامیہ نے بتایا کہ نئی تاریخ کا اعلان اب جمعہ 22 مئی تک کر دیا جائے گا. تو 12 مئی کو بھی اس سے پہلے پرچہ لیک ہوا تھا, اور احتیاطی تدابیر کے تحت پھر کہہ رہے ہیں جی ہم پرچہ ملتوی کر رہے ہیں. اسٹیک ہولڈر سے مشاورت کی ہے, اضافی سیکیورٹی کے اقدامات کے طور پر یہ فیصلہ کیا گیا ہے. مگر یہ سلسلہ کیوں ہو رہا ہے, روک تھام کیوں نہیں ہو رہی, کیونکہ یہ صرف اس سال کا ایشو نہیں ہے, پچھلے ہم 3 سال سے ایسے ہی ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں. اچھا, اور اب بات یہ ہے کہ تقریباً 4 پرچے ابھی تک لیک ہو چکے ہیں, پراپر والے 4 پرچے. باقی سوالات, کسی پرچے کا کوئی اکنامکس کا لیک ہو گیا, سوشل میڈیا پر لیک ہو رہے ہیں. سیم پیٹرن ہے, کیمبرج کی طرف سے لیکیج ہے, کیمبرج نئی نشاندہی کر پا رہا ہے, آئیڈینٹیفائی نہیں کر پا رہا کہ کیوں لیک ہو رہا ہے, اس کو کیسے روک تھام کی جائے. لمبی خاموشی ہے. کنٹری ڈائریکٹر عظمیٰ یوسف صاحبہ نہ کسی کی کال اٹھاتی ہیں, نہ وہ کسی کو جواب دینا پسند کرتی ہیں. کیمبرج کا ایک ورژن ضرور آیا, ورژن وہ کیمبرج کا آیا یہ ہے کہ تھورو انویسٹیگیشن چل رہی ہے. ہاں بتائیں, وہ تھوڑا سا کہہ رہی ہیں جی اس امتحانی سیزن میں جس طرح کی پیپر چوری سامنے آ رہی ہے وہ غیر معمولی ہے, اور کچھ عناصر امتحانی نظام اور طلبہ کے مستقبل کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں. ذمہ داروں کو سزا دلوانے کے لیے مختلف قانونی راستے اختیار کریں, یہ ورژن. بٹ دس از ناٹ انف. پیرنٹس اور بچے, اسٹوڈنٹس خاص طور پر مینٹلی ایگزاسٹڈ ہیں, اتنی انسرٹن سچویشن ہے. اب بچوں کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ ایگزام دوبارہ سے ہوگا جب یہ آپ کے مئی جون کے ایگزامس ختم ہو جائیں گے, تو جب اس ایگزامس ختم ہونے کے بعد دوبارہ سے بھی ری شیڈیول کیے جائیں گے ایگزامس. اب بچے یہ پریشان ہیں کہ بھائی ہم نے 10 مہینے اذیت گزاری ہے ان ایگزامس کے لیے, مئی جون میں ایگزامس دیے, اب دوبارہ سے ایگزامس ختم ہونے کے بعد دوبارہ اب ہم اپنے پرچے دیں گے, ری ٹیک دیں گے, اور کتنے ری ٹیک دیں گے.
ان کی یہ جو پڑھائی اور آپ جسے اذیت کا نام دے رہے ہیں وہ سلسلہ نہیں رکا ہے. اب کیا ہو رہا ہے؟ والدین شدید تشویش کا اظہار کر رہے ہیں. برٹش کونسل کو انہوں نے ای میل بھیجی ہے, احتجاجی ای میل بھیجی ہے, اور موقف یہ ہے کہ سوشل میڈیا پر امتحانی پرچوں کی فروخت جاری ہے. اطلاع کے باوجود برٹش کونسل نے ٹھوس اقدامات نہیں کیے ہیں. اب سخت محنت کرنے والے طلباء کا مستقبل داؤ پر لگا ہے اور طلباء بہت پریشان ہیں. والدین اور بچے کیا کہتے ہیں, ذرا ہم آپ کو سنواتے ہیں. واقعی یہ بہت بڑا ایک لمحہ فکریہ ہے. ظاہر ہے یہ کیمبرج والوں کو دیکھنا پڑے گا کہ انہوں نے سٹاف کس قسم کا رکھا ہوا ہے. جو ہمارا سرکاری سسٹم ہے اس کا تو حال آپ کو پتہ ہی ہے. آگے اگر یہ حال کیمبرج کا بھی وہی لوکل سسٹم پہ آ جائے گا تو آپ خود سمجھدار ہیں پھر تو اللہ خیر کرے. اب انہوں نے کہا تو ہے کہ وہ اس کو اپنا انویسٹیگیٹ کریں گے. میرٹ تو مر گئی نا, پھر میرٹ تو نہیں رہا نا پھر. تو یہ تو صرف والدین کی پریشانی کی نہیں, تو پورا ایز اے سوسائٹی سب کو پریشان ہونے کی والی بات ہے. کیمبرج بورڈ اتنی فیس لیتا ہے تو اس چیز کو ان کو یعنی مینٹین کرنا چاہیے نا کہ پیپر کیوں لیک ہو رہے ہیں, کہاں سے لیک ہو رہے ہیں. پیپر جب لیک ہوتا ہے تو اس کے بعد یا تو کینسل ہوتا ہے یا ڈیلے ہوتا ہے. اس کی وجہ سے آگے کی پڑھائی کو پھر ڈسٹربنس بنتی ہے, بچے کچھ ڈیموٹیویٹ بھی ہوتے ہیں. دیر از نو ڈفرینس بٹوین میٹرک اینڈ کیمبرج ایٹ دس لیول. مطلب اس سے اچھا میٹرک کر لے, پیسے ضائع ہو رہے ہیں. پیپر اگر لیک ہو جاتا ہے تو ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کیمبرج والے کیا اسٹیپ لیں گے. اگر وہ پیپر کینسل کر دیتے ہیں اور دوبارہ بنائیں گے تو زیادہ چانس یہ ہوتا ہے کہ مشکل پیپر ہو. مشکل پیپر میں پھر آپ کو محنت دوبارہ کرنی پڑتی ہے. لیکن اگر وہ کوئی اسٹیپ لیں ہی نہیں, صرف آپ کا وہ والے کویشچن کینسل کر دیں جو وہ کہتے ہیں کہ نہیں یہ والے ہی لیک ہوئے ہیں, تو آپ کا تھریشولڈ ظاہر سی بات ہے اوپر جاتا ہے پھر, کیونکہ وہ مفت کے مارکس بانٹ رہے ہوتے ہیں. پھر تو آپ نے سن لی کیا کہہ رہے ہیں اسٹوڈنٹس. وہ تو یہاں تک کہنے پر آ گئے ہیں کہ اس سے اچھا میٹرک سسٹم کے تحت ہی پیپر دے دیتے, اور جب یہی سب سارا سلسلہ ہونا ہے جس سے بچ کر ہم کیمبرج سسٹم کی طرف آئے ایک بہتر مستقبل کے لیے. بہرحال یہ کیا معاملہ ہے, اب تک اس پہ کنٹرول کیوں نہیں ہو پا رہا؟ ہمارے نمائندے انور خان اسٹوڈیوز میں موجود ہیں. انور, تھینک یو سو مچ. ایک تو پرچے پہ پرچہ لیک ہو رہا ہے, کنٹرول اس پہ نہیں ہو پا رہا. یہ کیا اس وقت پتہ چل رہا ہے کہ کیوں اور کون سے عناصر اس میں ملوث ہیں؟ دیکھیں صدف, ان امتحانات کی اگر آپ بات کریں گی جو کہ کیمبرج انٹرنیشنل امتحانات ہوتے ہیں, یہ پاکستان سمیت دنیا بھر کے اندر ایک مستند ادارہ ہے. جب آپ نے سوال کیا کہ لیک کہاں سے ہو رہا ہے, ذمہ دار کون ہے, آپ دیکھیں کنٹینیوٹی ایک تسلسل ہے. ایک مرتبہ ہو تو غلطی مانی جا سکتی ہے, 1 سال 2 سال 3 سال یکسانیت کے ساتھ ایک ہی سیریز چل رہی ہے, اے لیول ایس ریاضی کا پرچہ آؤٹ ہوتا ہے. اچھا اس مرتبہ تو یہ ہوا کہ یہ پرچہ پہلا جب پرچہ آؤٹ ہوا تو مکمل سالو پرچہ اے لیول کا اس وقت موجود تھا, ریڈیٹ ویب سائٹ کے اوپر آیا. بنیادی ذمہ داری جو بن رہی ہے وہ بن رہی ہے کیمبرج انٹرنیشنل ایگزامینیشن بورڈ کی کہ ان کو اس بات کا تعین کرنا ہوگا. لیکن اس وقت آپ دیکھیں یہ جو صورتحال جو ہے وہ انتہائی ایک اذیتناک صورتحال ہے ان والدین کے لیے, ان طلباء و طالبات کے لیے جو امتحانات کے اندر شریک ہوتے ہیں. ان کا ایک ڈریم ہوتا ہے, ان کا ایک خواب ہوتا ہے, ان کی ایک لیگیسی ہوتی ہے. اب وہ تمام چیزیں پیچھے ہٹ گئی ہیں. اب آپ نے بات کی پرچے کو لیک کہاں سے ہو رہا ہے. جو ایکسپرٹ ہیں, جو ماہرین ہیں, مختلف لوگوں سے جو ہماری گفتگو ہوئی ہے, سرے دس وہ یہ بتاتے ہیں کہ یہ پرچہ جو ہے وہ پاکستان سے لیک آؤٹ نہیں ہو رہا. تو ہم اس ذمہ داری سے ہم بچ گئے کہ یہ پرچہ ہمارے پاس سے لیک آؤٹ نہیں ہو رہا. لیکن اس کو انویسٹیگیٹ کرنے کا پراپر طور پہ بتانا ہوگا. ٹورس جو پاکستان کے اندر کراچی میں جو سب سے زیادہ امتحانی بورڈ پرائیویٹ اسکول کے طور پر لیتا ہے, وقاص خان, جو یہ بتاتے ہیں کہ یہ پرچے بنیادی طور پہ کس طرح لیک آؤٹ ہوتے ہیں. یہ ذمہ داری کیمبرج انٹرنیشنل بورڈ ایگزامینیشن بورڈ کی ہے کہ وہ اس بات کا تعین کریں, اس تعین کے بارے میں بتائیں. تو صورتحال یہ بنتی ہے اگر خدا نہ خواستہ یہ پرچے پاکستان سے لیک ہوتے تو فوری طور پہ آپ آتے یا بیان جاری کر دیتے. اچھا اب ایک وہ طریقہ کار آپ دیکھیے کہ ایک 3 سال سے اگر آپ ان کا وہ جو ایک آفیشیل جو بیان آتا ہے, بالکل وہ محنت کرتے تھے کہ پاکستان کے اندر جو ماہرین یہ بتاتے ہیں کہ پرچہ انتہائی سیکرٹ ہوتا ہے, بالکل اس طرح ہوتا ہے جیسے آپ سمجھ لیں کووڈ-19 کی ویکسین آتی تھی بالکل سیکیور ہو کر. ایک آدمی کے پاس ہے تو دوسرا آدمی اس کو لے کے آگے نہیں بڑھے گا. تو سیکریسی بہت زیادہ ہے, سیکیور بہت زیادہ ہے. پاکستان کے حوالے سے جو وقاص خان ہیں, جو دیگر ایکسپرٹ ہیں, اے لیول او لیول کے جو پاکستان کے اندر ایگزام کو کنڈکٹ کراتے ہیں, وہ پورے 100% یقین کے ساتھ کہتے ہیں کہ اس ریجن کے اندر ہم ذمہ دار نہیں ہیں. جب ہم ذمہ دار نہیں ہیں تو اب ذمہ داری آ جاتی ہے, گیند چلی جاتی ہے کیمبرج انٹرنیشنل ایگزامینیشن بورڈ کے اوپر. 3 سال ہو گئے, 3 سال کے دوران آپ اس بات کا تعین کریں, آپ یہ بتائیں والدین کو کہ پرچہ کہاں سے لیک آؤٹ ہوتا ہے. اسٹوڈنٹ سے جو ہماری بات ہوتی ہے تو ان کو میں نے بہت مایوس دیکھا ہے, بہت ڈپریس دیکھا ہے. اب آپ مجھے بتا دیں جب آپ ری ٹیک کے اوپر جائیں گے تو ری ٹیک کے ساتھ ساتھ وہ ذہنی طور پہ اس قدر پریشان ہو چکے ہوتے ہیں, جو ان کے دیگر پرچے ہوتے ہیں وہ متاثر ہوتے ہیں. تو مجموعی طور پر اب تک 4 پرچے جو ہیں وہ لیک آؤٹ ہوئے ہیں, تقریباً ایک کچھ دن کے گیپ کے ساتھ ساتھ. 2 پرچوں کے بارے میں البتہ انہوں نے جو ہے وہ اس بات کا بیان بھی جاری کیا, آفیشیل اس چیز کے بارے سے کہا بھی ہے. اچھا ایک بات یہ بھی سامنے آ رہی ہے کہ NCCI
NCCIA نے اس صورتحال کے حوالے سے کچھ پیش رفت کی ہے. ایک اجلاس بھی ہوا ہے جس میں سیکرٹری تعلیم نے بھی شرکت کی. انہوں نے پاکستان میں جو پرچے آؤٹ ہو رہے ہیں اس حوالے سے انہوں نے بتایا. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کیمبرج انٹرنیشنل بورڈ کا موقف بھی ساتھ ساتھ رکھا. تو اب یہ پیش رفت ہو رہی ہے. یہ پیش رفت ہونے کے بعد آئے اب وفاقی وزیر تعلیم ہے. نہیں دیکھیں اب آپ نے بتا دیا کہ وہ کہا جا رہا ہے یہاں سے تو نہیں ہو رہا. یہ ذمہ داری جن کی ذمہ داری ہے وہاں سے کیا بات آ رہی ہے؟ وہاں کوئی تحقیقات ہو رہی ہے, وہاں پہ کوئی عمل درآمد ہو رہا ہے, کوئی قانونی کارروائی؟ دیکھیں کیمبرج انٹرنیشنل بورڈ کا جو آفیشیل جو ورژن آیا ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کو تھورولی اسٹڈی کر رہے ہیں, ہم تمام چیزوں کو دیکھ رہے ہیں اور تھورولی اسٹڈی کرنے کے بعد ہم اس بات کا تعین کریں گے کہ صورتحال کیا بنتی ہے. بات اس تعین کی نہیں ہے, بس 3 سال کا ایک طویل ترین وقفہ ہے. اس طویل ترین وقفے کے دوران اگر آپ پہلے سال اس بات کا تعین کر لیتے کہ کون لوگ ذمہ دار ہیں, پرچہ کیسے لیک ہوتا ہے, پرچہ کہاں سے آتا ہے, کس طرح پرچہ جو ہے وہ سوشل میڈیا کے ذریعے بنتا ہے اور سیل آؤٹ ہوتا ہے, اور ہزاروں طالب علم جو اس ریجن کے اندر پاکستان سے امتحان کے اندر شرکت کرتے ہیں ان کو ان کے والدین کو اذیتناک صورتحال کا سامنا رہتا ہے. انور, کیمبرج تو پچھلے 3 سال سے یہی کہہ رہا ہے کہ ہم تھورو انویسٹیگیشن کر رہے ہیں. اگر تھورو انویسٹیگیشن کی ہوتی کیمبرج نے تو تیسرا سال ہے, تیسرے سال میں اس دفعہ چوتھا پیپر کل پرسوں لیک ہوا ہے, یہ نہ ہوتا. اتنے ہیلپ لیس ہیں بچے, اتنے ہیلپ لیس ہیں پیرنٹس, ان کی شکلوں پہ بے بسی اور ڈپریشن انزائٹی نظر آ رہا ہے. مجھے ایک بات بتائیں کہ 2 ہی سچویشنز ہیں نا, یا تو ری شیڈیول ہوگا ایگزام, ری ٹیک ہوگا, یا پھر ایکسپیکٹڈ گریڈ ملے گا. اس کے علاوہ اور کوئی آپشن نہیں ہے. آپ کو لگتا ہے کہ ری شیڈیول اور ری ٹیک یا پھر ایکسپیکٹڈ گریڈ یہ مسائل کا حل ہے؟ دیکھیں راستہ تو ری شیڈیول ہی ہے. اگر آپ ایوریج مارکس کے اوپر جاتے ہیں, تھریشولڈ متاثر ہوتا ہے. فرض کریں کہ وہ کمپوننٹ آپ مائنس کر دیتے ہیں کہ جو کہ سوشل میڈیا کے اوپر وائرل ہو گیا. فرض کریں وائرل والے کو آپ نے مائنس کر دیا, اس کے نمبر آپ نہیں دے رہے. انفارچونیٹلی بڑی تعداد کے اندر ان بچوں نے وہی پورشن اچھا کیا ہے, تو وہ بچے تو بھی پریشان ہو گئے نا, ان کی پرسنٹیج متاثر ہوگی, اچھا ان کی گریڈنگ متاثر ہوگی. اور ایک اور جو اہم بات ہے وہ اہم بات یہ کہ اس پورے امتحانی نظام کی اگر بات کی جائے گا نا, اگر آپ کچھ کرنا چاہیں, انٹر کے امتحانات چل رہے ہیں, ایک پیپر لیک آؤٹ ہوا, 20 منٹ کے اندر اعلیٰ ثانوی تعلیم بورڈ نے واٹر مارک کے ذریعے اس امتحانی سینٹر کے اندر, اس کمرے کے اندر, اس سیٹ کے اوپر, اس طالبہ کے پاس پہنچے, پیپر آؤٹ کرنے والوں کو پکڑا, ان کو لیا 3 سال کے لیے ڈیبار کر دیا 20 منٹ کے اندر. اگر آپ کرنا چاہیں تو اعلیٰ ثانوی تعلیم بورڈ کراچی نے مثال قائم کی ہے, تو آپ کی تو شفافیت ہے, آپ بہتر انداز کے اندر کام کرتے ہیں. تو یہ تو اب آپ کو والدین بولتے ہیں, انہیں بتانا پڑے گا کہ پیپر کیسے لیک ہو رہا ہے. یہ ذمہ داری پاکستان کے اندر کسی بھی تعلیمی بورڈ کی نہیں بن رہی. ہم البتہ انویسٹیگیٹ کے لیے بول سکتے ہیں. پاکستان بھائی معاملہ یہاں پہ ذرا انٹرنیشنل ہو گیا ہے نا. دوسرا برٹش کونسل کو بھی ایک ای میل لکھی گئی ہے پیرنٹس کی جانب سے, تو وہاں پہ کیا صورتحال بنی؟ اچھا ای میل نہیں, بہت بڑی تعداد کے اندر, سینکڑوں کی تعداد کے اندر ای میل تھے جو والدین کی جانب سے برٹش کونسل کو بھیجی گئی ہیں. اب ظاہری بات ہے ان کو بھیجی گئی ہیں تو ان کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے, ان کا پروسیجر ہوتا ہے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ان تمام تر چیزوں کے قانونی پہلوؤں کا جائزہ لے رہے ہیں. یہ جو نتائج ہوں گے اس کی انہوں نے مقررہ ڈیٹ اگست کی رکھی ہے, 11 اگست کی رکھی ہے. وہ تمام کی تمام چیزوں کو تھورولی انویسٹیگیٹ کریں گے. ان کے پاس ایکسپرٹ ہیں, ان کے پاس ماہرین ہیں. پیپر کا لیک ہونا, پیپر کا چوری ہونا ان کے لیے بھی ایک سوالیہ نشان بن جاتا ہے. خاصی مشکلات ہوتی ہیں, ایک اعتماد کا معاملہ ہوتا ہے. تو ان کی ہر ممکن کوشش یہ ہے کہ ہم والدین کے اور طلباء و طالبات کا جو اعتماد ہے اس کو ہر ممکن طور پر باہر رکھنے کی پوری کوشش کریں گے اور اس کو انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں. اور جب انویسٹیگیٹ ہوگی تو کیمبرج انٹرنیشنل اصل صورتحال کے حوالے سے والدین کو اور طلباء و طالبات کو آگاہ کرے گا. اور اب اگر خدا نہ خواستہ اگر کوئی دوبارہ پیپر لیک ہو جاتا ہے, پھر اس صورتحال میں کیا ہوگا؟ دیکھیں پیپر لیک ہوگا تو ان کے پاس 2 ہی آپشن ہوتے ہیں, یا تو وہ ری شیڈول پہ چلے جائیں, ورنہ پھر ایوریج کے اوپر چلے جائیں, تھریش آؤٹ کر دیں. لیکن طلبہ و طالبات اس پوری صورتحال کے دوران جو اصل مکس ہیں, طلبہ و طالبات پیپر ری شیڈول ہوں گے, مجھے تو یہ سمجھ نہیں آ رہی. پورا مئی جون دوبارہ اکتوبر نومبر میں, مئی جون کے بعد پھر آنے والا ان کا شیڈول متاثر ہوگا. بڑے ڈفرینس ہیں وہ A2 کی تیاری کب کریں گے. میں یہ تو بات ہے نا کہ اگر دیکھیں کتنے ہی پیپر کا ری ٹیک لے لیں گے, کتنے ہی پیپر میں ایکسپیکٹڈ گریڈ دے دیں گے, اور بچوں کا کیمبرج میں گریڈ ڈیسائیڈ ہوتا ہے تھریش ہولڈ کے اوپر, ٹھیک ہے. اور تھریش ہولڈ کیسے خراب ہوگا کہ جب 10 بچے جو ہیں, فار انسٹنس 20 میں سے 10 بچے لیک پرچہ دیکھ کے گئے ہوئے ہیں, سالو پرچہ جا کے وہ حل کر کے آ گئے ہیں, اب وہ گریڈ ڈیسائیڈ کریں گے, ان کے گریڈ کے اوپر باقی کا سارا تھریش ہولڈ بنے گا, اور وہ بیچارے پس جائیں گے جن کو پیپر نہیں ملا, جن نے خریدا نہیں پیپر. تھینک یو ویری مچ انور بھائی, آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا. بہت ہی بے بسی ہے, لیکن ایک بات میں آپ لوگوں کو یقین دہانی کروانا چاہتا ہوں کہ ARY ہیز گاٹ دس ایشو, ٹھیک ہے. ہم آواز اٹھاتے رہیں گے, ول ریز آر وائس, اور یہ اس معاملہ یہ جب تک کسی منطقی انجام تک نہیں پہنچتا تب تک باخبر سویرا تو ذمہ داری نبھاتا رہے گا اور سیگمنٹس کرتا رہے گا, اور جاننے کی ہم یہ کوشش کرتے رہیں گے کہ بھائی کیا قانونی کارروائی کی جا رہی ہے, روکا کیسے جائے گا, کوئی میکینزم لے کر کیوں نہیں آتے ہیں. بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں.
अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू बाखबर सवेरा। उम्मीद करते हैं आपके दिन का आगाज़ बहुत खुशाइंद हुआ होगा। हम आ गए हैं एक दफ़ा फिर से आपके सवेरे को बाखबर बनाने के लिए जनाब, और मेरे पास एक ख़बर भी है। वो ये है कि खैबर पख्तूनख्वा दहशत गर्दी से सबसे ज़्यादा मुतासरा सूबा है, जहाँ पर आए रोज़ ही शहादतें हो रही हैं। लेकिन अब इंकशाफ ये हुआ है कि दहशत गर्दों की मुआवनत में सरकारी मुलाजमीन मुलव्वस हैं, जिसके बाद कई मुलाजमीन के खिलाफ तहकीकात का आगाज़ भी कर दिया गया है। मुल्क में इंसानियत दुश्मन दहशत गर्दों के सहूलतकारों के खिलाफ भरपूर एक्शन होगा और ऐसे अनासर को मुलाजमत से भी बर्खास्त किया जाएगा। अच्छा, इस मकसद के लिए अब किया क्या जा रहा है? जो तमाम महकमे हैं, उन तमाम महकमों के सरकारी मुलाजमीन का मुकम्मल जो डाटा है वो मुरतब करने की हिदायत भी जारी की गई है। ज़ाहिर है पहले पूरा डाटा तैयार किया जाएगा, उसको इन्वेस्टिगेट किया जाएगा और उसके बाद ये देखा जाएगा कि ये कौन से सरकारी मुलाजमीन हैं जो इसमें मुआवनत इसको फैसिलिटेट कर रहे हैं। अब ज़ाहिर है जब हम बात ही करते हैं कि दहशत गर्दी से कितना मुतासिर है, तो इसमें बहुत सारे ऐसे अनासर भी सामने आते हैं जो कि कहते हैं ना पाकिस्तान से बाहर बैठे यानी कि स्टेट स्पॉन्सर टेररिज्म कर रहे हैं। जिसमें हम अगर अफ़गानिस्तान की बात करें तो भारत का और अफ़गानिस्तान जो नेक्सस है वो हमारे सामने भी आता है। अब अफ़गानिस्तान दहशत गर्दों की सरपरस्ती और सहूलतकारी से हम देख रहे हैं कि बाज नहीं आ रहा और भारत के हथकंडे जारी हैं और भारत की हिमा पर पाकिस्तान में होने वाली दहशत गर्दी जो है वो जारी है। वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ कहते हैं कि इस वक्त दिल्ली काबुल में कोई तफरीक नहीं और अगर बातचीत के लिए तैयार नहीं तो काबुल के साथ वही करेंगे जो दिल्ली के साथ किया। यानी कि वो हवाले दे रहे थे मार्का हक के हवाले से। अफगानिस्तान को कई बार समझाया कि दहशत गर्दों की पुष्पनाही मत करें और गारंटी भी मांगी कि अपनी सरजमीन को पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल ना होने दें। हमेशा से पाकिस्तान अमन की बात करता रहा, इस खत्ते में अमन की बात करता रहा और एक ही मुतालबा हमने रखा है, वो ये है कि अपने मुल्क को, अपनी रियासत को अफगानिस्तान दहशत गर्दी के खिलाफ इस्तेमाल ना होने दे। बिल्कुल जी, लेकिन अफगानिस्तान भारत की हिमा पर प्रॉक्सी बना हुआ है और भारत से फंडिंग लेकर स्टेट स्पॉन्सर दहशत गर्दी कर रहा है पाकिस्तान में। और अब हम इसी वाले से बात भी कर लेंगे। पहले हम जरा ख्वाजा साहब ने क्या कहा वो सुना देते, फिर बात करते हैं। तो जो दिल्ली के साथ हमने किया मार्का हक में, वही काबुल के साथ होगा अगर अफगानिस्तान ने अपनी ये स्टेट स्पॉन्सर्ड दहशत गर्दी ना ख़त्म की पाकिस्तान के खिलाफ। बात कर लेंगे इसी हवाले से। मौजूद है हमारे साथ ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद अहमद खान साहब। थैंक यू वेरी मच मसूद साहब फॉर टेकिंग आउट टाइम फॉर बाखबर सवेरा। एक तरफ पाकिस्तान अपने वेस्टर्न फ्रंट पे इंगेज था, ग़ज़ब लिल हक में अफगानिस्तान को मुंह तोड़ जवाब दिया जा रहा था जारहियत का, जो कि वो दहशत गर्दी की सूरत में पाकिस्तान के साथ कर रहे हैं। दूसरी तरफ अब ये इंकशाफ हो रहा है कि खैबर पख्तूनख्वा के सरकारी मुलाजमीन दहशत गर्दों के लिए सहूलतकारी कर रहे हैं। ये कितनी तशवीशनाक, कितनी अलार्मिंग सिचुएशन एट हैंड है? बहुत शुक्रिया। देखिए बहुत सीरियस डेवलपमेंट है, बट अनएक्सपेक्टेड है और ये आप सोच भी नहीं सकते हैं कि गवर्नमेंट ऑफिशियल 2400 बताया जा रहा है कि वो इसके काम कर रहे थे। कब से काम कर रहे थे? मतलब इसका ये है कि काफ़ी अरसे से कर रहे होंगे। फैसिलिटेट, देखिए फैसिलिटेटर नहीं कहते हैं, फैसिलिटेटर्स भी थे। क्या लॉजिस्टिक्स दे रहे थे, फाइनेंशियल एड दे रहे थे, क्या टिप ऑफ कर रहे थे, क्या दे वर प्रोवाइडिंग सम इंटेलिजेंस। सो जितने लोगों की शहादतें हुई उनमें इक्वली दे आर इन्वॉल्व। सो मतलब ये है कि देयर इज नो, आप डिफरेंशिएट नहीं कर सकते हैं दहशत गर्द और फैसिलिटेटर में, क्योंकि दे आर इक्वली इन्वॉल्व। सो अब चले कि अब इन्वेस्टिगेशंस हो रही हैं, दे आर कंपाइलिंग द लिस्ट, वो उनको एक्सपोज भी होना चाहिए और अकॉर्डिंगली शेड्यूल 4 में भी उनको डालना चाहिए। और हमें बहुत सारी चीज़ों पर अभी ये भी सोच देखना होगा, क्या अगर ये दहशत गर्दों से राब्ते में थे, फैसिलिटेट कर रहे थे, तो लाइकली चांसेस है कि इनके राब्ते GDI के साथ भी होंगे, जो अफगान की इंटेलिजेंस एजेंसी है, रा के साथ भी इनके राब्ते होंगे, तो ये भी पॉसिबिलिटी है। सो मेरा ख्याल उस पॉइंट ऑफ व्यू से आप देखें तो बहुत सारे मसले हैं। और फिर अब से आप देखें कि KP में अनफॉर्चुनेटली जब से गवर्नमेंट आई तो देयर वाज अ रिफ्ट, वो कर रहे थे विद सेंटर के साथ ताल्लुकात ठीक नहीं थे। और अनफॉर्चुनेटली हमने ऐसे बयानात भी देखे, ऐसे वाक़यात भी देखे जिसमें कहा गया कि हम बात करेंगे अफगानिस्तान के साथ या जरगे भेजेंगे, जो सेंटर को अवॉइड करके अब ऐसे बयानात दे रहे थे, तो एक वो अच्छा फैक्टर नहीं था। फिर सेकंड हमने देखा फ्यूनरल्स में स्पेशली जो शहादतें हुई पाकिस्तान आर्मी के थे या फ्रंटियर कोर के जवान थे, उनके जनाजों पर आपने गवर्नमेंट ऑफिशियल तो हमने आज तक किसी को नहीं देखा कि अटेंडिंग, उनके जनाजे अटेंड करते हुए नहीं देखा। सो उससे भी बड़ा एक रॉन्ग मैसेज गया है। और फिर ऊपर से ये भी है, देखें कि जब पोस्टिंग ट्रांसफर्स में जब आपका इन्फ्लुएंस हो, स्पेशली जब पुलिस की हम बात करते हैं, तो उसमें ऐसे वाक़यात हुए हैं कि
ये काम है पुलिस के आईजी का काम है या उनके जो लोग इसमें बिल्कुल आप सही पॉइंट आउट कर रहे हैं मसूद साहब। आपको मैं इंटरप्ट करूंगी। बैक टू आवर स्टोरी मसूद साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग सो पेशेंट। हम बात कर रहे थे अफगानिस्तान के हवाले से और जिस तरह से हम देख रहे हैं कि केपी सबसे ज़्यादा मुतासरा सूबा है दहशतगर्दी के हवाले से, और वहाँ पर सरकारी मुलाजमीन का इंकशाफ हुआ है कि वो दहशतगर्दी में सहूलतकारी करें। प्लीज़ कंटिन्यू वेयर यू लेफ्ट फ्रॉम। बात कर रहा था स्पेशली पुलिस की बात कर रहे थे, और पुलिस में देखें कि जो आपके कि सबसे फ्रंट लाइन पे पुलिस की बहुत कुर्बानियां हैं, खासतौर पे खैबर पख्तूनख्वा की बात करें, खैबर पख्तूनख्वा के अवाम की बहुत कुर्बानियां, बहुत शहादतें हैं। जितनी कुर्बानियां खैबर पख्तूनख्वा के अवाम में है पाकिस्तान में किसी और ने नहीं दी हैं। अब पुलिस की मैं इसलिए बात कर रहा था कि पुलिस में कैपेसिटी बिल्डिंग के भी इशूज हैं, वो भी होनी चाहिए। आप वो स्टेप्स बताया जा रहा है, उठा रहे हैं गवर्नमेंट। और फिर उनके देखें कि स्ट्रक्चर इंप्रूव करना है, इंफ्रास्ट्रक्चर की बात है। जहाँ उनकी पोस्टें बनी हुई हार्ड, आपने ऐसा बनाना है किताब की वो प्रोटेक्शन उनकी हो सके। अगर वो ओपन में खड़े होंगे और इस तरह के कच्चे मकान बने होंगे तो वो यकीनन नुकसान ज़्यादा होंगे। फिर मोस्ट इम्पॉर्टेंटली देखें, मैं चाहता हूँ कि पॉलिटिकल इंटरफेरेंस पोस्टिंग ट्रांसफर्स में ना हो। ये आईजी का काम है और उसको आईजी को करने दें। बाकी अगर अपने सियासी मकासद पे वेस्टेड इंटरेस्ट पे करेंगे उससे भी काम होगा, ख़राब होगा। और अभी देखें जिस तरह इतलात आ रही है कि अमन कमेटियाँ पुलिस ने बनाई हैं, तो क्यों बनाई हैं? क्या मजबूरी हो? क्या उन पे फ्री हैंड नहीं था उनके पास, या कोई इंटरफेरेंस है? तो ये देखने वाली बात है। अगर बन्नू में ऐसी इतलात आ रही हैं या लकी मरवत से ऐसी बातें हो रही हैं, तो मेरा ख्याल में ओवरऑल देखा जाए तो जिस तरीके से ये अब डेवलपमेंट हुई है, तो मेरे ख्याल में ये पॉलिटिकली गवर्नमेंट की जिम्मेदारी बनती है कि तमाम को ऑन बोर्ड लें, उनके वेलफेयर का ख्याल करें पुलिस का। और बाकी जो लोग इसमें इन्वॉल्व हैं, जो फैसिलिटेटर्स हैं, किसी सूरत में उनको माफ़ी नहीं की देनी चाहिए। मसूद साहब, एक चीज़ मैं जानना चाहती हूँ, आपने खुद भी हवाला दिया कि जब सरकारी मुलाजमीन की बात आती है तो ऐसा कैसे हो सकता है कि जो वहाँ की गवर्नमेंट है वो इस सारे मामले से अपने आप को बरी ज़िम्मा कर ले। अब मुझे ये बताइएगा, ज़ाहिर है तमाम तर इंटेलिजेंस, पुलिस की इंटेलिजेंस, तमाम तर सूरत हाल वहाँ मौजूद है, अभी डेटा मुरतब किया जा रहा है। आपको लगता है कल को कुछ नाम अगर सामने आते हैं तो जो वहाँ की गवर्नमेंट है केपी की, उसको भी ये समझा जाए कि जी या उनको रूल आउट कर दिया जाएगा सूरत हाल से? उनका क्या रोल आपको इसमें नज़र आता है? देखें कि अनफॉर्चुनेटली जो कन्फ्रंटेशन उन्होंने की है, दैट्स वाई कि देखें कि चाहते न चाहते हुए भी बहुत सारी चीज़ें इग्नोर हुई। आपने देखा कि पास में जो दहशतगर्द हमले हुए हैं, कितनों ने कंडेमिनेशन किया, आपने बताया कितनों ने। इसीलिए मैं कह रहा हूँ जनाजे आप अटेंड नहीं करते हैं, आप चीज़ें इग्नोर करते हैं, आपके विजिट्स नहीं होते हैं। स्पेशली जब हम बात करते हैं एस वाइल फाटा की बात करते हैं, मज डिस्ट्रिक्ट की बात करते हैं, आपके जब ग्रास रूट लेवल पर राब्ते नहीं है तो देखें तो उससे एक डिसकनेक्टिविटी आपकी वो जो है वो होती है। दैट्स वाई इससे चीज़ें इस तरह चीज़ें होती हैं। और ख़ासतौर पर मेरे ख्याल में बहुत सीरियस ये डेवलपमेंट है, किसी सूरत में इसको नहीं हो सकता। ये देखें ना, आप देखें ना कि हम, इसीलिए मैंने कहा कि जो पख्तून है जिनकी कितनी कुर्बानियाँ हैं, चाहे वो अवाम है सबसे ज़्यादा उनकी कुर्बानियाँ, पुलिस फ्रंट लाइन में है, शहादतें उनकी सबसे ज़्यादा हैं। तो हम क्यों ऐसे लोग क्यों फैसिलिटेट करेंगे दुश्मन को, जीडीआई को, जो इंडिया के बिहाफ पे कर रहे हैं कि दहशतगर्दी कर रहे हैं, चाहे वो लकी मरवत में अब रिसेंटली की है, बन्नू में की है, या अटक में कोशिश की है। तो ये मेरे ख्याल में वाक़यात है। और अभी आप सर्च देखें ना, रिसेंट जो सर्च हुई है तो उसके ताने बाने आपको अफगानिस्तान से और साहब, इंडिया ये से एक बड़ी इंतहाई तशवीशनाक सूरत हाल है कि केपी जो कि दहशतगर्दी से सबसे ज़्यादा मुतासरा सूबा है, इतनी शहादतें दी हैं केपी की आवाम ने, वहाँ पे सरकारी मुलाजमीन ही दहशतगर्दी के सहूलतकार बने हुए हैं। तो यहाँ पर बात तो मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि केपी गवर्नमेंट की प्रायोरिटीज़ तो क्लियर हैं, वो तो रिहाई की बात करते हैं या वो तो तहरीकों के एहतजाज की बात करते हैं, तो आपको लगता है कि उनकी प्रायोरिटीज़ में सिक्योरिटी भी कहीं पर है? कि बिल्कुल ये देखें, सिक्योरिटी तो रिस्पांसिबिलिटी प्रोविंसेस की है और यकीनन इसमें सेंटर का भी रोल होता है। लेकिन ये है कि अगर आपकी कंसंट्रेशन वहाँ पे ना हो, आपकी टेररिज्म के अगेंस्ट एक्शंस पे ना हो, सिक्योरिटी पे ना हो, लोगों के वेलफेयर पे ना हो, और आपके फोकस डिफरेंट जगहों पे हो, तो उससे मेरे ख्याल में काम ख़राब हो जाता है। तो यही रियलाइजेशन है। देखें ना, दैट्स वाई कि शुरू में जो गैप आया इसी वजह से आया कि आपने वो एक आप डिस्टेंस रखा, सेंटर के साथ डिस्टेंस रखा। अभी जिस तरह के डिफेंस मिनिस्टर ख्वाजा आसिफ ने असेंबली के प्लेटफॉर्म पे बात की है कि हम एक पेज पे हैं, दे आर फॉर्मली विद द गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, सेंटर के साथ हैं और सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ है, तो बहुत अच्छी डेवलपमेंट है।
लेकिन जो 2400 बंदे बताए जा रहा है, मेरे ख्याल में किसी सूरत में दे डोंट डिजर्व एनी कोई पॉर्डन या कोई ऐसी चीज, इररेस्पेक्टिव ऑफ आप देखें उनकी पॉलिटिकल जो भी बैकग्राउंड हो, मेरे ख्याल में दे शुड बी टेकन टू टास्क। राइट, थैंक यू सो मच मसूद साहब, बहुत शुक्रिया सूरत हाल पर बात करने के लिए। एंड इट्स वेरी इंपॉर्टेंट इशू, लेट्स सी कि इसमें मज़ीद क्या हमारे सामने हक़ाइक़ आते हैं। इस पर इन्वेस्टिगेशन हो रही है। आगे बढ़ते हैं और सेहत आमा से मुतालिक बात करते हैं, और कुछ ऐसे केसेस सामने आते हैं जो, और जब उनके नंबर्स बढ़ने लगें तो फिर तशवीश एक नाक सूरत हाल बन जाती है। पाकिस्तान में पैदाइशी दिल की बीमारियों के केसेस में इजाफा हो रहा है, और देखा जा रहा है कि जो नौज़ायदा बच्चे हैं, जो नौज़ायदा हैं, उनमें बीमारी की तशख़ीस हो रही है, और फिर ये मौत की एक अहम वजह भी बन रही है। माहिरीन ये भी कहते हैं कि प्रेगनेंसी के दौरान अगर टाइमली डायग्नोज कर लिया जाए इस इशू को, तो बच्चों की जान बचाने और उनको एक बेहतर इलाज देने में मदद मिल सकती है। फीटल एक्यूकार्डियोग्राफी जो है, या अल्ट्रासाउंड जैसे जो टेस्ट हैं, उसके ज़रिए जो है प्रेगनेंसी में ही बच्चे के दिल के मसाइल की निशानदही हो सकती है, और उसके बाद पैदाइश के फौरी बाद इलाज और बेहतर मनसूबाबंदी भी की जा सकती है। ताहम मुल्क के देही इलाके जो हैं, जो आउटस्कर्ट्स हैं, सबब्स हैं, उन इलाकों में जदीद तिब्बी सहूलियात की कमी है, और आगाही ना होना भी एक बहुत अलार्मिंग सिचुएशन है। इसी के बायस अक्सर केसेस हम देखते हैं कि सामने आते हैं, और उनका फिर बर वक्त ना इलाज हो पाता है, ना तशख़ीस हो पाती है, जिससे पेचीदगियाँ बढ़ती जा रही हैं। माहिरीन ये भी बताते हैं और इस बात पर ज़ोर देते हैं कि कौमी सतह पर स्क्रीनिंग को फ़रोग़ दिया जाए, और हमल प्रेगनेंसी के दौरान बाकायदा तिब्बी चेकअप को मामूल बनाया जाए, ताकि बच्चों को बेहतर सेहतमंद ज़िंदगी फराहम की जा सके। अच्छा, वेल डेवलप जो प्राइवेट हॉस्पिटल, सरकारी हॉस्पिटल जो हैं, वहाँ पर ये सहूलियात हैं, लेकिन अगर हम देही इलाकों की बात करें तो वहाँ पर उस तरीके से जो मदर्स हैं, प्रेग्नेंट मदर्स हैं, उनके इलाज नहीं हो पाते, ना स्क्रीनिंग, ना ऐसे टेस्ट होते हैं। बात कर लेते हैं, हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं असिस्टेंट प्रोफेसर ऑफ पीडियाट्रिक कार्डियोलॉजी ICVD डॉक्टर वीना कुमारी। थैंक यू सो मच डॉक्टर वीना, बहुत शुक्रिया। ज़रा हमें बताइएगा, ये नंबर्स बढ़ रहे हैं जो नौज़ायदा हैं उनमें दिल की बीमारियों के, बेसिक रीज़न वैसे इसकी क्या है? थैंक यू सो मच। एक्चुअली देखिए, नंबर तो बढ़ रहे हैं। हर साल अगर हम पाकिस्तान में देखें तो 40 से 60 हज़ार बच्चे जो हैं वो दिल की बीमारियों के साथ पैदा हो रहे हैं, या अगर हम कह दें कि 100 में से एक बच्चा जो है वो दिल की बीमारियों के साथ पैदा हो रहा है। अब इसका कोई एक रिस्क फैक्टर नहीं है, मल्टीपल वजूहात हैं या मल्टी फैक्टोरियल है, जिसमें जीनियाती आ जाती हैं, या माँ बाप को अगर खुद दिल का मसला है, उस कंडीशन में उनका कोई बच्चे को पहले दिल का मसला है, वो कंडीशन, माल न्यूट्रिशन, आजकल डाइटिंग का बड़ा रुझान है, अदर मदर माल नरिश्ड है, उसमें न्यूट्रिशंस, मैक्रो न्यूट्रिएंट्स की कमी है, उन कंडीशंस में हो सकते हैं। या फिर हाई रिस्क प्रेगनेंसी, जैसे मदर को ड्यूरिंग हमल के दौरान शुगर हो जाए, ब्लड प्रेशर हो जाए, कुछ रेडिएशंस पे वो एक्सपोजर हो जाए, जिस तरह एक्सरेज है, रेडिएशन से हमल हो जाता है, उनको पता ही नहीं होता। तो कुछ ड्रग्स जो कि प्रेगनेंसी में अवॉइड करनी चाहिए, उन्हें पता ही नहीं हमल है, वो टॉक्सिक ड्रग्स खा रही हैं। तो ये सारी वजूहात हैं जो बच्चे में। लेकिन ये तमाम तरह चेकअप के दौरान जो हॉस्पिटल्स में होते हैं, उस दौरान डॉक्टर नहीं उनको आगाह करते हैं, बताते हैं, अवेयरनेस? देखिए, आइडियली अगर कोई एपिलेप्टिक मदर है, झटके हो रहे हैं, उनको वो दवाइयाँ ले रही, तो उनको बताना चाहिए कि आप जब हमल प्लान करें तो आपको ये दवाइयाँ रोकनी है। जैसे एज अ कार्डियोलॉजिस्ट हम खून पतला करने की दवाई मदर्स में या एडल्ट्स में चलती हैं, तो उनको हम बता देते हैं कि आप जब शादी करें तो आपके हमसे मिलें, या जब प्रेगनेंसी प्लान करें तो हम ये दवा रख के छोड़ के इंजेक्शन पे शिफ्ट कर देंगे, क्योंकि ये दवा बच्चे के लिए नुकसानदेह। आपने कहा कि मल्टी फैक्टोरियल है, इसमें जीनियाती भी आ जाते हैं, माहौलियाती इफेक्ट्स भी आ जाते हैं, एक्सटर्नल इंटरनल एनवायरमेंटल में, राइट। बट ये आप ज़रा हमारे व्यूअर्स को बताइएगा कि प्रेगनेंसी के दौरान हमल कौन सी ऐसी अलामात या सिम्टम्स हैं जिन्हें कतई इग्नोर नहीं करना चाहिए और वो ख़तरे की घंटी हैं? देखिए, प्रेगनेंसी के दौरान आइडियली एंटीनेटल बुकिंग मस्ट होनी चाहिए। अब जब 3 महीने का हमल होगा तो अगर वो किसी हॉस्पिटल में अपना नाम रजिस्टर करवाती हैं तो उनकी ऑब्स्टेटिशियन मस्ट वो टेस्ट कराती हैं, जैसे शुगर का टेस्ट वो उनके रूटीन में होता है, ब्लड प्रेशर उनका रेगुलरली चेक होगा। अगर वो क्रोनिक कोई डिजीज़ से उसको गुर्दों का मसला चला आ रहा है या कोई और मसला है तो कौन सी दवाएं, हाइपरटेंशन चल रहा है तो हाइपरटेंसिव की ड्रग्स भी हम चेंज कर देते हैं प्रेगनेंसी में, क्योंकि जो यूजुअल हाइपरटेंसिव की ड्रग्स हैं वो भी फीटोटॉक्सिक हैं। तो वो जब
रूटीन चेकअप में आ जाएगी तो उसके सारे रिस्क फैक्टर्स हमें पता चल जाएंगे। यहाँ पे क्या 7 महीने का हमल हो जाता है, कहीं पे नाम ही नहीं होता। अक्सर ऐसी आती हैं जो इंटीरियर से, रूरल एरिया से हमारे पास आती हैं, कहीं नाम ही नहीं लिखा होता, उनको शुगर होता है, उनको पता ही नहीं होता। या अल्ट्रासाउंड में पेट में पानी का ज़्यादा हो जाना, पेट में पानी का कम हो जाना, पेशाब ज़्यादा आना, पैरों की बहुत ज़्यादा सूजन हो जाना, सर में दर्द होना, ये सारे माँ में अलामात हैं कि इसमें हाई रिस्क है, तो हम इसकी कुछ इन्वेस्टिगेशन अब ये आपने कहा कि एज अर्ली एज पॉसिबल अगर पता चल जाए, डायग्नोज हो जाए ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, तो बेहतर इलाज बच्चे का हो सकता है। बिल्कुल। ये जो फीटल एकोकार्डियोग्राफी है, ये किस हद तक मौसर और ये कब होनी चाहिए? 3 मंथ 6 मंथ कब हो ये बहुत ज़रूरी है। जिस तरह हमारे पास माएँ आती हैं, उनके बच्चों को दिल में सुराख है, तो हम उनकी काउंसलिंग करते हैं कि अगर आप नेक्स्ट प्रेगनेंसी प्लान करें तो आप फीटल इकोकार्डियोग्राफी आके करवाएं। उसमें हम आपको 18 to 20 वीक्स यानी 4.5 महीने से 5.5 महीने का जब हमल हो तो हम बच्चे का दिल अच्छी तरह देख सकते हैं, और उसको फीटल इकोकार्डियोग्राफी एक स्पेशल अल्ट्रासाउंड है जिसमें हम बच्चे का दिल हमल के दौरान देख सकते हैं कि बच्चे की दिल की बनावट क्या है, उसके फंक्शंस क्या हैं, उसकी दिल की धड़कन कैसे चल रही है, या उसमें कोई सुराख तो नहीं है, उसमें जो वेल्व्स हैं, दरवाजे, उसमें कोई तंगी तो नहीं है, या बने हैं या नहीं बने, उसकी जो मेन शरियाने हैं वो उल्टी तो नहीं है, जो नीलेपन की बीमारी होती है। तो अगर हमें ये सारी, या दिल आधा तो नहीं बना, तो हमें अगर ये पता चल जाता है कि 5 महीने की प्रेगनेंसी में इसके बच्चे को दिल का मसला है, हम माँ बाप के साथ बैठ के उनको काउंसलिंग करते हैं कि आपके बच्चे को ये दिल का मसला है और ये किस नौइयत का है। इसको हम मल्टी डिसिप्लिनरी टीम इन्वॉल्व हो जाती है, जिसमें पीडियाट्रिशियन, नियोनेटोलॉजिस्ट, पीडियाट्रिक कार्डियोलॉजिस्ट, पीडियाट्रिक सर्जन, ऑब्स्टेट्रिशियन, हम सब के साथ मिल के उनको रजिस्टर करवा देते हैं। गायनोकोलॉजिस्ट या ऑब्स्टेट्रिशियन के साथ कनेक्शन होता है, और प्रेगनेंसी डिलीवरी से पहले ही प्लानिंग हो जाती है कि ये बच्चा नियोनेटोलॉजिस्ट रिसीव करेगा, NICU में जाएगा, फिर फ़ौरन हमारे पास शिफ्ट होगा। और अगर हमें कोई लाइफ सेविंग प्रोसीजर करना है, फॉर एग्जांपल एरिट्रियल सेप्टोस्टमी होती है जिसमें रगें उल्टी होती हैं, उसमें हम सुराख बना देते हैं, या PDA स्टेंटिंग कर देते हैं, विद इन 24 आवर्स ऑफ लाइफ में हम कर देते हैं, तो ये बच्चा बच जाता है। तो ये जो आपने जितनी ये सहूलियात बताई हैं और जिस तरह से ये फैसिलिटीज़ हैं, फीटल एकोकार्डियोग्राफी जैसी फैसिलिटीज़ हो गई, क्या हमारे पाकिस्तान में देही इलाकों में ये सहूलियात नहीं मौजूद, इस वजह से बर वक्त तशख़ीस नहीं हो पाती? नहीं, देही इलाकों में तो बिल्कुल नहीं है कि फीटल इकोकार्डियोग्राफी हो। हमने जो NICVD में भी शुरू की है, मुझे 3 साल हो गए हमने शुरू की है फीटल, लेकिन प्राइवेटली ये होता है। हैदराबाद में भी मैंने देखे हैं, लेकिन वो रिपोर्ट्स प्रॉपर नहीं होती। लेकिन यहाँ पे कराची में जो प्राइवेट हॉस्पिटल में उसकी अराउंड जो कॉस्ट है वो 10,000 to 30,000 पर फीटल इको है, एंड वी आर डूइंग फ्री ऑफ कॉस्ट। NICVD में हम लोग बिल्कुल अफोर्डेबिलिटी की बात कर रही थी, बिकॉज ऑलरेडी हॉस्पिटल का खर्चा, दीगर अखराजात ही पेरेंट्स पर इतने हो जाते हैं, लेकिन इसका एक ऊपर से टेस्ट अगर आ जाए तो नहीं, ये टेस्ट हम बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट करते हैं, और आजकल सक्खर में भी हमारे पास होने लगा है। और जितने हमारे NICVD के सेंटर हैं, फॉर एग्जांपल लारकाना, खैरपुर है, सक्खर है, मिट्टी है, तो हमारे डॉक्टर्स तो वहाँ पे हैं ना। अगर उनको लगता है ये हाई रिस्क प्रेगनेंसी है, वो हमारे पास पेशेंट भेज देते हैं, हम फीटल इकोकार्डियोग्राफी करके। लेकिन सिर्फ ये नहीं है कि आप डायग्नोज करो, ये भी तो है ना कि उसको डिलीवर कहाँ कराओ। बिल्कुल। अच्छा, प्रिकॉशन इज़ बेटर देन क्योर कहा जाता है, तो वो कौन से अवामिल हैं जिनको मतलब कंसीव करने से पहले सोचना चाहिए, या शादी से पहले आपने कहा सोचना चाहिए, कुछ जेनेटिक्स इश्यूज भी होते हैं जी, तो ये फैक्टर कितने इंपॉर्टेंट होते हैं? ये भी इम्पॉर्टेंट है। जैसे एक बच्चा जिनका डाउन सिंड्रोम है, फॉर एग्जांपल, अगर वो दोबारा माँ कंसीव करती है तो एक तो रिस्क है कि उसको डाउन सिंड्रोम दोबारा हो, मतलब उस बेबी को भी डाउन सिंड्रोम हो सकता है, और 5 to 7% चांस है कि उसके दूसरे बच्चे को भी दिल का मसला हो, अगर एक बच्चे को है, या अगर माँ खुद कंजेनाइटल हार्ट डिजीज़ की पेशेंट है, वो ऑपरेट हो गई है, लेकिन स्टिल चांस है कि 6 to 10% उसके बच्चे को दिल का मसला हो। जैसे मैंने आपको बताया 1% चांस होता है जनरल पॉपुलेशन में, लेकिन अगर जिसकी माँ या भाई बहन है वो 6 to 10% चांस है, 60 to 10% बढ़ जाता है। तो हम उनको एडवाइस करते हैं जिनको शुगर होती है, जिनको ब्लड प्रेशर होता है, जो हमें पता है ट्विन प्रेगनेंसी है, या जिनके मल्टीपल अबॉर्शंस हुए हैं, पता ही नहीं है क्यों हुए, उनको हम बुला लेते हैं कि फीटल इकोकार्डियोग्राफी कराएं, और हम
آج کل بتا رہے ہیں, اور اگر ہمیں لگ رہا ہے کہ بچے کو دل میں مسئلہ ہے, اس کو ہم پراپرلی رجسٹر کروا کے اس کی ڈیلیوری پلان کر کے موڈ آف ڈیلیوری کے اس کو نارمل ڈیلیوری کروائیں یا سیزیرین سیکشن پہ لے جائیں. ہمیں پتہ ہے کہ اگر درد ماں کو ہوں گے تو بچے کی جان کو خطرہ ہے یا نہیں, یا ماں کو خود خطرہ ہے یا نہیں. ضروری تو نہیں صرف بچہ دل کے ہو سکتا ہے مدر بھی کارڈک پیشنٹ ہے, خود ابھی آپریٹ نہیں ہوئی. ہمارے پاس ایسی آتی ہیں ماں. میں آپ کو قصہ بتاؤں, 3 سال پہلے ہمارے پاس ایک مدر آئی جس کے کم از کم 5 ابارشنس ہو چکے تھے, بالکل نیلی خاتون, ناخن نیلے, ہونٹ نیلے. اور میرے پاس جب وہ آئی وہ 4 ماہ پریگننٹ تھی, یعنی 16 to 20 ویکس پریگننٹ تھی. اس وقت جب میں نے اس کا خود کا الٹرا ایکو کیا تو اس کو ایک کمپلیکس کنجنائٹل ہارٹ ڈیزیز تھی جسے ہم ٹاف کہتے ہیں. جس کے بارے میں اویئر نہیں تھی, اسے دل کا مسئلہ پتہ نہیں تھا. اس کو دل میں سوراخ تھا, دل کے پردوں میں سوراخ, اور پھیپھڑوں کی رگ میں بہت زیادہ تنگی تھی, جس کی وجہ سے اس کا خون پراپرلی آکسیجنیٹ نہیں ہو رہا تھا. تو وہ اتنی نیلی تھی, اس کی آکسیجن لیول آپ نے دیکھی 70% تھی, تو نارملی 95% ہوتی ہے. اس کو ہم نے رجسٹر کیا, اس کا فیٹل ایکو کیا. اللہ کا شکر تھا اس کے بچے کو کوئی کارڈک انوملیز نہیں تھی. اس کو میں نے رجسٹر کرایا, ملٹی ڈسپلنری, ان سے کانٹیکٹ میں رہے, اور 8 مہینے کی عمر میں وہ ہمارے پاس ہی سڈن کولیپس ہوئی, بے ہوش ہونے لگی. میں نے پھر اس کو ریوائیو کروایا, فلوئڈ دیا, اور پری میچور سیزیرین سیکشن کروا کے 1.5 kg کا بیبی ڈیلیور کیا. آج وہ بیبی 3 سال کا ہے, اور مدر کو میں نے 6 مہینے بعد بلا کے آپریٹ کرا دیا. اب وہ ماں بالکل پنک, نارمل, صحت مند, 3 سال کا بچہ. اور 1 ہفتہ پہلے وہ دوبارہ میرے پاس آئی, پہچانی نہیں جا رہی تھی کہ 12 ویکس پریگننٹ تھی اگین. زبردست. تو یہ ہوتا بالکل, وہ مطلب ایسے کیسز دیکھ کے خوشی ہوتی ہے. یہ جب بھی آپ لوگوں کو مسیحا بھی کہا جاتا ہے, اور ظاہر بچانے والی ذات اللہ کی ہے, لیکن آپ لوگوں کے ہاتھ میں. اور کل ایک بچہ آیا ہے ہمارے پاس جس کی دل کی رگیں الٹی جڑی ہوئی ہیں, یعنی صاف خون جسم کو نہیں مل رہا اور خراب خون پھیپھڑوں میں نہیں جا رہا. صاف خون پھیپھڑوں میں ہی جا رہا ہے اور خراب خون پورے جسم کو. تو وہ بچہ ودن 18 ایئرس آف لائف میں کہیں پرائیویٹ ہاسپٹل میں کولیپس ہوا, ہمیں کال آئی, ہم نے دیکھا, ایکو کیا, تو اس میں یہ کمپلیکس DTGA تھا. اس کو ہم نے وینٹیلیٹر پہ رکھا اور اسی کی کل ہی سیپٹوسٹمی کر دی, یعنی لائف سیونگ پروسیجر کر دیا. آج وہ بچہ وینٹیلیٹر سے آف ہے, اور پیرنٹس کو ہم نے گائیڈ کیا کہ اس کی کریکٹیو سرجری کے لیے ہم اس کو بھیجیں گے, جو ودن 1 month آف لائف. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر وینا کماری صاحبہ, بہت شکریہ آپ کا. اور دیکھیں جی, جب اس طرح اچھے علاج کی سہولیات میسر ہوں تو پھر انہیں پورے ملک میں پھیلنا چاہیے, اسپیشلی جو دیہی علاقے ہیں وہاں تک بھی عوام کو یہ سہولیات ملنی چاہیے. ہمیں ایک صحت مند معاشرے کی ضرورت ہے. بالکل جناب. موونگ یہاں پر لیتے ہیں شارٹ بریک, اور اس بریک کے بعد واپس آتے ہیں. بچہ پارٹی خبردار, ہوشیار, آپ کے لیے ہم بڑی اچھی خبر لے کر آئے ہیں. اور آپ سب کو آفیشیل ظاہر ایکسپیکٹڈ تو ہے, سب کو آپ کو پورا سال ان 2 مہینوں کا انتظار ہوتا ہے, لیکن آفیشیل خبر کا آپ لوگ انتظار کر رہے ہیں. تو صبح سویرے ہم آپ کو بتا دیں کہ سندھ حکومت نے بھی موسم گرما کی تعطیلات کا اعلان کر دیا ہے, جو کہ ہوگی 1 جون سے لے کر 31 جولائی تک. لیکن اس میں کچھ بونس چھٹیاں بھی ہیں. بالکل جناب. 1-2 دن کا فرق ہو سکتا ہے, وہ چاند کی رویت پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. 27 یا 28 کو عید الاضحیٰ ہو سکتی ہے. ساتھ ہی پھر آپ سوچیں آپ کی سمر ویکیشن شروع جائیں گے. آئی ایم فیلنگ کائنڈ آف جیلس ٹو بی آنیسٹ. سوچیں بچوں سے جیلس ہو رہی ہوں. نہیں تو ہمارے بچپن میں تو یہ کوئی رواج تھا, ہمیں بھی ملتی تو تھی, لیکن ساتھ میں اتنا بڑا سمر ویکیشنز کا اتنا پورا پائل ملتا تھا, ہر سبجیکٹ کا بیٹھ کے وہی سالو کرتے رہتے تھے. نانوں گھر جاتے تھے, بس یہی کرتے تھے, اور کیا کرتے تھے. کیا بات ہے, ویسے نانی کے گھر مزہ بڑا ہوتا, مزہ آتا تھا. ایگزیکٹلی, آئی مس دوز ڈیز. محکمہ اسکول ایجوکیشن سندھ کی جانب سے باقاعدہ نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا. حکام یہ کہتے ہیں کہ فیصلہ شدید گرمی اور ممکنہ ہیٹ ویو کے خطرات کے پیش نظر کیا گیا ہے, تاکہ طلباء, اساتذہ اور اسکول سٹاف کو محفوظ رکھا جا سکے. اور محکمہ تعلیم سندھ نے ہدایت یہ کی ہے کہ تعطیلات کے دوران اسکول انتظامیہ تمام ضروری انتظامی امور مکمل کر لے. اچھا ایک بات مجھے بتائیں, ہیٹ ویو کے خطرہ یہاں پہ بتایا جا رہا ہے کافی زیادہ ہے, مگر یہاں چھٹیاں دی گئی ہیں 2 مہینے کی. پنجاب میں جہاں پہ اولے پڑے ہیں کل, جی وہاں پہ 3 مہینے کی چھٹیاں. اچھا میں تو حیران ہوں کہ بچوں کی چھٹیوں کا کل اعلان ہوا ہے پنجاب میں, کل یا غالباً پرسوں, اور کیا 3-4 دن سے بارش ہو رہی ہے, خاص طور پر لاہور, فیصل آباد میں, اور اولے گرے کل. تو لاہور میں اتنی مطلب ٹینس بال سائز کا اولا کل گرا ہے لاہور کے اندر. بڑا حسین موسم تھا. یکساں کیوں نہیں ہے چھٹیوں کے نمبرز؟ کیونکہ وہ صوبوں کے پاس آ گیا نا سسٹم سارا, 18ویں امینڈمنٹ. اب بچے بھائی
सोच लें आप लोग वैसे ईमेल अगर लिखना चाहें तो गवर्नमेंट को लिख दें। लेकिन बच्चे बड़े खुश हैं वो। अच्छा देखिए पूरे साल में ऑलरेडी इतनी गेजेटेड हॉलीडेज हो गई, फिर वो किफ़ायत शारी वाली छुट्टियां भी आ गई, लॉकडाउन अच्छा, आप ये बता रहे हैं कि आप बड़े पढ़ाकू बच्चे हुआ करते थे तो आप कहते थे मुझे ज़्यादा छुट्टियाँ नहीं चाहिए। मैं बिल्कुल ये मैं स्कूल वापस जाने का दिल करता था। अच्छा बच्चे अब खुद भी थोड़ा ना तंग आ गए छुट्टियों से, वो कहते हैं हमें स्कूल जाना है और हमें स्कूल जाके दोस्तों से मिलना है, टीचर से मिलना है। 3 महीने की छुट्टी मिलेगी तो फिर स्कूल तो याद आएगा ही ना। 2 महीने की छुट्टी में ऐसा होता है। चले, लेकिन बहरहाल आपने इन 2 महीनों में शरारतें नहीं करनी है, कहीं ना कहीं कुछ सीखते रहना है, लर्निंग प्रोसेस अपना रखना है और पेरेंट्स को आप लोगों ने बिल्कुल भी तंग नहीं करना है, वरना फिर शामत आप लोगों की आएगी। मैंने पहले से ही बता दिया और हमारी भी आ जाएगी क्योंकि हम बड़े खुशी से आपकी छुट्टियों का ऐलान करते हैं तो ख्याल रखिएगा। मूविंग फॉरवर्ड जनाब, अब जो हम बात करने जा रहे हैं, हमने छुट्टियों की बात तो कर ली बच्चों की, लेकिन ज़रा मौसम की थोड़ी सी ज़रा अगर हम बात कर लें, जिसके बारे में आप पहले भी हिंट जिसके बारे में हम पहले भी बात कर चुके हैं। कराची में तो इतनी शदीद गर्मी है ना कि यहाँ पर सूरज आग बरसा रहा है, लेकिन एट द सेम टाइम आप देखें कि मई चल रहा है और मई में लाहौर में ओले पड़ रहे हैं। ये वैसे फिनोमिनन क्या है ये मुझे समझ नहीं आ रहा है, क्योंकि हमने ईद उल फितर के मौके पर भी देखा था कराची में ओले पड़े थे, फिर उसके बाद गर्मी आ गई, जो रिवायती गर्मी होती है ना वैसी गर्मी आ गई है। तो ये गर्मी का मरहला अब हमें तय करना है क्योंकि आगे ईद आ रही है। ईद पे भी ऐसे ही गोश्त का बहुत ख्याल रखना है आप लोगों ने गर्मी के अंदर, प्लीज बहुत ख्याल रखना है। इस पर हम पूरा सेगमेंट भी करेंगे प्रोफेशनल्स के साथ, क्योंकि गर्मी होती है ना तो गोश्त खराब होने का खतरा होता है, तो आप लोगों ने बल्कि खाना भी आम खाना भी खराब हो रहा है, तो इस चीज़ का ख्याल रखना है। लेकिन जब हम बात कर रहे हैं टैलेंट की और बच्चों के छुट्टियों की बात करें तो छुट्टियों में भी बहुत कुछ आप लोग कर सकते हैं, लेकिन मुल्क भर में इस वक्त खेलों के हवाले से टैलेंट हंट होने जा रहा है। अच्छा, और मैं इस बात पे खुश हूँ कि हम क्रिकेट के अलावा भी टैलेंट ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं। अच्छा जनाब, बस अब एक वो था ना, एक प्लेटफॉर्म की तलाश थी हमारे नौजवानों को अपना टैलेंट पोर्ट्रे करने के लिए। अब वो प्लेटफॉर्म जनाब मिल गया है। मैदान में आएगा टैलेंट। पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड का खेलों के फ़रोग़ के लिए अहम इक़दाम, मुल्क भर में नेशनल टैलेंट एंड आइडेंटिफिकेशन एंड वेरिफिकेशन। वेरी गुड, बड़ा सिस्टमेटिक किस्म का ये एक प्रोग्राम है जिसका मकसद नौजवानों को, खिलाड़ियों को अपनी सलाहियतें कौमी सतह पर दिखाने के लिए शफाफ और मुनज़्ज़म प्लेटफॉर्म फराहम करना है। क्रिकेट के अलावा दीगर तमाम खेलों के लिए दरखास्तें पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड की वेबसाइट पर जमा करवाई जा सकती तो हमें क्रिकेट में भी बहुत टैलेंट निकालना है। तो मैं तो क्योंकि एक टेस्ट की टीम होनी चाहिए, एक वनडे की और एक T20 की, वहाँ पे बड़े मसाइल चल रहे हैं। लेकिन चलें जी, क्रिकेट के अलावा भी दुनिया में बहुत सारे खेल हैं, तो बात कर लें फिर इस पे। डीजी पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड यासिर प्रज़ादा हमारे साथ हैं। थैंक यू सो मच यासिर प्रज़ादा हमें ज्वाइन करने के लिए। इतने हाई लेवल पर हम देख रहे हैं टैलेंट की तलाश हो रही है। मुझे इस बात की खुशी है कि बाकी खेलों के ऊपर भी हमारा फोकस अब जा रहा है और इतना टैलेंट हमारे मुल्क में यकीनन जब हम बात करते हैं ना, ख़ासतौर पर दूर दराज इलाकों से, बलूचिस्तान से, सिंध के अंदरूनी इलाकों से, हम ये देखते हैं कि वहाँ पे बड़े ज़बरदस्त तरीके से, लेकिन उनको वो फैसिलिटीज़ नहीं मिलती हैं। वो अपने मदद आपके तहत बच्चे बच्चियाँ आगे बढ़ रहे हैं। तो ये ख्याल कैसे आया और कितना इसका एक्सपेंशन बताइएगा, कहाँ कहाँ से टैलेंट हंट किया जाएगा? जी बहुत शुक्रिया आपका। इसका ख्याल जो है ना मुझे मीडिया की वजह से आया। अच्छा। वो ऐसे कि जिस तरह आप लोगों के मैं प्रोग्राम्स देखता हूँ ना, तो अक्सर इसमें आता है कि जी फ़लाँ जगह पे बन्नू में एक लड़का है और वो बहुत अच्छा हाई जंपर है, या सिंध के किसी इलाके में कोई बच्ची है वो बहुत अच्छी स्प्रिंट, उसने बहुत अच्छी दौड़ी, बहुत अच्छी है, तो वो लेकिन उनको जनाब मौका नहीं मिला और उनमें टैलेंट बहुत है। तो वो अच्छा किसी की अगर कोई सिफारिश है तो वो हम तक अप्रोच कर लेता है, लेकिन जिस बेचारे की कोई अगर सिफारिश नहीं है या उसको कोई पता नहीं है तो वो उसके पास कोई तरीका ऐसा नहीं था कि जिसकी वजह से उसके टैलेंट को हम इस्तेमाल कर सकते थे। तो ये ख्याल मुझे इसलिए आया कि हम एक इस किस्म का एक प्रोग्राम शुरू करें कि टैलेंट है तो मैदान में आओ। यानी किसी पाकिस्तान का कोई नौजवान जिसकी उम्र 12 से 25 साल के दरमियान है, अगर वो समझता है या समझती है कि उसमें टैलेंट है किसी भी खेल का, और वो उसकी एक वीडियो बना के अपलोड करें। हमारे वेबसाइट के ऊपर गूगल फॉर्म दिया हुआ है, उस फॉर्म को पुर करें। वहाँ पे हमने जगह बनाई हुई है, उसमें अपने क्रेडेंशियल्स लिखें कि जी ये मेरी उम्र है, ये शनाख्ती कार्ड है और इस खेल में मैं जो है वो मेरे में टैलेंट है, और उसकी कोई सबूत, उसकी कोई वीडियो वो अपलोड करते हैं। तो फिर हम उसको जो है ना, हमारा एक डेडिकेटेड पूल हमने बनाया है एक्सपर्ट्स का, जो कि उसकी इनिशियल स्क्रूटनी करेंगे, इब्तदाई जाँच पड़ताल उसकी करेंगे, और अगर वो इब्तदाई जांच में उनकी वो जो क्रेडेंशियल्स या जो उनका दावा जो दुरुस्त लगता है हमें, तो फिर हम उनको फर्दर एक जो एक्सपर्ट्स हैं उस खेल के, जिस खेल की वो दावेदार होंगे वो बच्चे, हम फिर उनके हवाले उनको करेंगे, जिसके लिए फिर उनके हम ट्रायल्स लेंगे
اور اس کے لیے ان کو اسلام آباد آنے کی ضرورت نہیں ہے. جس طرح آپ نے خود ہی کہا, اگر کوئی سندھ میں ہے یا بلوچستان میں ہے تو ہمارے جو سینٹرز ہیں لاہور, کراچی, پشاور, کوئٹہ, ایون اے جے کے, اور ادھر بھی ہم اس کا انتظام کر لیں گے کہ وہاں پہ وہ ان کے ٹرائلز لیں ان ایکسپرٹ سے, اور اس کے بعد اگر ان میں واقعی ٹیلنٹ ثابت ہوتا ہے تو پھر ہم ان کو ان کی باقاعدہ ٹریننگ کو انشور کرائیں گے تھرو اسپورٹس فیڈریشنز, جو متعلقہ کھیل کی جو فیڈریشنز ہیں ان کے حوالے ہم کریں گے. تو یہ تو آپ کو خراج تحسین پیش کرنا چاہیے اس بات پہ کہ آپ کو اس چیز کا خیال آیا, آپ نے ایک پراپر ایک پروگرام ڈیولپ کیا ہے. کیونکہ مجھے یاد ہے جب ارشد ندیم نے جیولن تھرو میں کارنامہ سر انجام دیا تھا, اس ٹائم پہ تو جیولن تھرو بولنا بھی نہیں آ رہا تھا, ہمیں پتہ بھی نہیں تھا کہ جیولن تھرو ہوتا کیا ہے, ایسا ایکسپورٹ تھا. تو یہ زبردست ہو گیا. ذرا یہ بتائیے گا کہ کون کون سے اسپورٹس شامل کیے گئے ہیں, کس کس کی طرف توجہ زیادہ مرکوز, کیونکہ کرکٹ تو نہیں ہے نا اس لسٹ کے اندر, وہ بھی بتا دیں کہ ویسے آپ کو کیا لگتا ہے کرکٹ میں ہمارے بہت ٹیلنٹ ہے, اس وجہ سے کرکٹ شامل نہیں کیا گیا؟ نہیں, وہ ہم چونکہ اسپورٹس بورڈ ہے نا, تو اسپورٹس بورڈ کی جوریسڈکشن میں کرکٹ نہیں ہے, کرکٹ کا بورڈ علیحدہ ہے. اچھا, تو اس لیے اس کی وجہ یہ. باقی تمام اسپورٹس, ٹینس, سوئمنگ, والی بال, باسکٹ بال, ٹائیکوانڈو, ایتھلیٹکس, اینی تھنگ جو ہے وہ اس میں شامل ہے. ہمارے پاس جتنی بھی اسپورٹس فیڈریشنز ہیں. ایک اور میں بات بتا دوں کہ اس کی کوئی فیس نہیں ہے, یہ کوئی اس کی کوئی رجسٹریشن فیس نہیں ہے, کوئی 1 روپیہ نہیں اس کی فیس ہے. اور اگین اس کا جو سسٹم ہے نا وہ ہم نے اس طرح سے ڈیوائز کیا ہے کہ جس کو اگر ہم ریجیکٹ بھی کریں گے, مطلب کسی بھی وجہ سے, فرض کریں اس کا دعویٰ ٹھیک نہیں تھا, اس میں کہیں کہیں تو بالکل 2 × 2 4 کی کیلکولیشن ہے. مثال کے طور پہ اگر کوئی 100 میٹر اسپرنٹ کرتا ہے تو ہمیں پتہ ہے کہ یہ کتنے سیکنڈز میں اس نے فاصلہ یہ عبور کیا ہے, تو وہ تو بالکل ایک لکھی پڑی سی بات ہے نا. تو اس میں اگر ہمیں نہیں پتہ لگتا کہ اس کا دعویٰ درست ہے, پتہ لگتا ہے تو پھر ہم ان کو ریجیکشن کا لیٹر دیں گے. مطلب ریجیکشن ان معنوں میں تو نہیں, لیکن کہ دوبارہ وہ محنت کر کے اپلائی کریں. تو یہ سارا آن لائن ہوگا, یعنی ایسا نہیں ہے کہ اپلیکیشنز آئی ہیں اور ڈمپ ہو گئی ہیں اور کسی نے دیکھا نہیں ہے. اس کی ٹائم لائن ہے باقاعدہ, وہ ان کو ثبوت کے ساتھ ان کو لکھا جائے گا کہ آپ میں یہ کمی تھی, اس کو بہتر کریں اور واپس ہمارے پاس آئیں آپ. اور ہمیں اپلیکیشنز آنی شروع بھی ہو گئی ہیں اور ہم اس پر کام کر بھی رہے ہیں اور اس کو رسپونڈ بھی کرنا ہم نے شروع کر دیا. تو یہ ایک نا تھوڑی سی میں ایک بات کر لوں کہ یہ تاکہ یہ اس وجہ سے جو ہمارا ایک ہے نا کہ ہمیں موقع نہیں ملا, وہ ٹیلنٹ جو ضائع ہو جاتا ہے, اس کو ٹیپ کرنے کے لیے یہ آئیڈیا میرے دماغ میں آیا ہمارے, کہ تاکہ ایسا کوئی پھر نوجوان نہ ہو جو یہ کہہ سکے جی مجھ میں تو بہت ٹیلنٹ تھا لیکن مجھے موقع نہیں ملا. اور ہمیں نوجوانوں کو اس طرف لانا بھی ہے, کیونکہ ہم جب دیکھتے ہیں کہ دنیا بھر میں بڑے زبردست طریقے سے وہ اپنے ملک کو کھلاڑی ریپرزینٹ کرتے ہیں, ایتھلیٹ ریپرزینٹ کرتے ہیں, بڑا نام بناتے ہیں. ہم بھی چاہتے ہیں ہمارے یہاں ارشد کی طرح اور بھی ایتھلیٹس ہوں جو گولڈ میڈل حاصل کریں. یاسر صاحب میں ایک چیز بتا رہی ہوں, ہم ٹیلنٹ ہنٹ کر لیتے ہیں, ہمارے پاس ٹیلنٹ بھی آ جاتا ہے, اس ٹیلنٹ کو نکھارنا کیسے, اس کو کون سے پلیٹ فارم فراہم کرنے, اس کو کیا فیسلٹیز دینی ہے, کیونکہ اصل مسئلہ ہی سارا یہ ہے کہ کوئی کسی کے پاس کوچنگ کے لیے کوئی فیسلٹی نہیں ہوتی ہے, وہاں پہ جو ایک کہنا چاہیے نا پورے ایکوپمنٹ ہوتے ہیں وہ نہیں ہوتا. یہ چیزیں کیسے پرووائڈ کی جائیں گی, یا یہ ٹیلنٹ ہنٹ پروگرام صرف ٹیلنٹ ڈھونڈنا ہی ہے؟ جی بڑا اچھا سوال ہے, تھوڑا سا اس کا جواب لمبا لیکن میں بالکل شارٹ کر کے آپ کو دے دوں گا. ایک تو یہ بنیادی جو یہ کام ہے نا, یہ ہماری اسپورٹس فیڈریشنز کا ہے. بنیادی کام یہ ان کا ہے کہ وہی ٹیلنٹ آئیڈینٹیفائی کریں, وہی اس کو گروم کریں, وہی ان کی ٹریننگ کو انشور کریں. ہم صرف اس میں ان کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں, نمبر 1. نمبر 2, اسپورٹس جو ہے ویسے وہ ڈیوالٹ سبجیکٹ ہے, وہ صوبائی یہ جو ہے نا وہ معاملہ ہے. تو دوسری ذمہ داری صوبائی جو اسپورٹس بورڈز ہیں ان کی ہے. پھر اگین ایٹ دی کاسٹ آف ریپیٹیشن میں کہوں گا کہ ہم صرف ان کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں. تو ایک جواب تو یہ ہوا آپ کی بات کا. دوسرا یہ ہے کہ یہ جو فیسیلیٹیز ہیں نا یہ اتنی ویسے کم بھی نہیں ہے. میں ذرا اس متھ کو بھی بریک کرنا چاہتا ہوں کہ ایسی بات نہیں ہے کہ پاکستان میں جو اسپورٹس کی فیسیلیٹیز ہیں وہ کم ہیں. ابھی آپ نے سندھ کے دور دراز علاقوں کی بات کی نا, سندھ میں, پنجاب میں ایسی جگہوں پہ آسٹرو ٹرف بچ چکی ہے جس کا آپ تصور نہیں کر سکتی. دیہات میں بچ چکی ہے, جو جس زمانے میں ورلڈ چیمپئن تھے ہاکی میں اس وقت صرف لاہور میں آسٹرو ٹرف ہوتی تھی. تو یہ بھی ایک ہماری غلط فہمی ہے کہ مطلب فیسلٹیز نہیں ہے. ہاں تو ہم کہتے ہیں کرکٹ کے, ہاکی کے گراؤنڈ ہی نہیں ہے, اب باقی فیسلٹیز کی پھر ہم کیا ہی بات کریں. کہاں گراؤنڈ نہیں, میں نے آپ کو بتایا کہ دیہات, سندھ کے دور دراز اضلاع میں, پنجاب کے دیہات میں اے جے کے میں آسٹرو ٹرف بچھی ہوئی ہیں. اچھا, یہ صرف فیسلٹی کی بات. جی بالکل. اور اگر آپ پورے پاکستان کی جو فیسلٹیز میپ کریں نا تو وہ کم نہیں ہیں. اس میں آپ سارے اگر صوبائی بھی شامل کر لیں, وفاق کے بھی شامل کر لیں, ہاؤسنگ سوسائٹیز میں جو اسپورٹس سینٹرز ہیں وہ بھی شامل کر لیں, تو یہ بہت ہیں. معاملہ کچھ اور ہے, پھر میں ذرا وہ بات لمبی ہو جائے گی. لیکن آپ کی بات کا جواب میں یہ دوں کہ وہ جو اسپورٹس فیڈریشنز ہیں نا
ان کی ذمہ داری پھر یہ ہوگی کہ وہ اس ٹیلنٹ کو جس کو ہم ٹیپ کر کے ان کے حوالے کریں گے اور ہم اس کو پرسو بھی کریں گے کہ وہ پھر اس کی جو ٹریننگ ہے اس کا اہتمام کریں. نمبر ایک ہم نے اس کے ساتھ لانگ ٹرم ایتھلیٹ ڈیولپمنٹ پروگرام بھی شروع کیا. وہ پروگرام جو ہے وہ اسی قسم کے جو پوٹینشیل ایتھلیٹس ہیں, جو پوٹینشیل ہمارے میڈل ونرز ہیں, ان کے لیے ہے. اور جو اسپورٹس فیڈریشنز اس پروگرام کے مطابق اپنا کوئی لایا عمل ہمیں دیں گی تو ہم فنڈنگ صرف ان کو کریں گے. یہ ہماری جو لاسٹ بورڈ میٹنگ ہوئی تھی اس میں ہم نے یہ پروگرام اپروو کروایا تھا, تاکہ یہ جو فنڈنگ ہم کرتے ہیں اسپورٹس فیڈریشنز کو, یہ ایسے ہی مطلب گیس ورک پہ نہ ہو, یہ ایک پراپر ایتھلیٹ ڈیولپمنٹ پروگرام کے تحت ہو, تاکہ یہ جو آپ سوال کر رہی تھیں کہ اس ٹیلنٹ کا پھر بنے گا کیا, یہ پھر اس کے مطابق اس کی ٹریننگ کا اہتمام وہ فیڈریشنز جو ہے نا وہ کریں. لولی. لاسٹلی ایک دفعہ پھر سے ذرا آپ بتا دیں کہ کون سی ویب سائٹ ہے, کیسے اپلائی کریں گے, اور اپلیکیشن کے لیے اپلائی کرنے کے لیے عمر کی کوئی حد ہے یا نہیں ہے؟ بالکل نہیں. پاکستان اسپورٹس بورڈ کی جو ویب سائٹ ہے sports.gov.pk, آپ وہاں جائیں, اس کے سامنے بہت بڑا سا بینر لگا ہوا ہے, آپ اس کو کلک کریں تو آپ کے سامنے گوگل فارم آ جائے گا اور FAQs بھی آ جائیں گے. جتنے سوال آپ کر رہے ہیں اس سے علاوہ بھی جتنے ممکنہ سوالات ذہن میں آ سکتے تھے, ہم نے اس کی بھی ایک لسٹ دے دی ہے. ہر سوال کا تقریباً وہاں پہ جواب موجود ہے. گوگل فارم بھی بہت سمپل ہے, آپ اس کو پر کریں. اس میں اٹس آن گوئنگ پروسیس, اس کی کوئی ڈیڈ لائن بھی نہیں ہے. یعنی ایسا نہیں کہ فلاں تاریخ تک آپ کریں اس کے بعد ہم یہ ڈیڈ لائن ختم, نہیں ایسا نہیں ہے. اور نہ اس کی کوئی فیس ہے, اٹس ویری سمپل. تو میں انکریج کروں گا تمام ان نوجوانوں کو, بچوں کو جن کی عمریں 12 سے 25 سال کے درمیان ہے, وہ اس پہ ضرور اپلائی کریں اور سسٹم میں بلیو کریں. ٹیلنٹ ہے تو میدان میں آئیں. بالکل زبردست, تھینک یو سو مچ. اور زبردست طریقے سے ہم دیکھ رہے ہیں پاکستان میں ٹیلنٹ موجود ہے, اس کو آگے بڑھانے کی, اس کو ایک پلیٹ فارم دینے کی ضرورت ہے, جس کا بھی آپ نے دیکھا بڑا آسان طریقہ ہے. آپ میں جو بھی ٹیلنٹ ہے اس کی ویڈیو بنائیں اچھی سی اور آپ اسے اپلوڈ کر سکتے ہیں. بالکل جی. ناؤ موونگ فارورڈ, جو لوگ پنجاب سے ہمارا پروگرام دیکھ رہے ہیں ان کو پتا ہوگا کہ چنیوٹ کی لکڑی کتنی مشہور ہے. فرنیچر جب بنتا ہے تو بالکل چنیوٹ جاتے ہیں اور فرنیچر بنواتے ہیں. کیا زبردست, کیا کمال کاریگری ہوتی ہے, اور بڑی ہنر مندی کے ساتھ اسکلفلی ڈیزائن کیا ہوتا ہے. ایسا فرنیچر آپ کو پورے پاکستان میں کہیں سے نہیں ملتا جو آپ کو چنیوٹ سے ملتا ہے. تو جناب یہ نفیس کام اور نقش و نگار ہم نے ایک رپورٹ میں اس کو ہم نے بند کر لیا ہے, تو آپ کو وہ ایک رپورٹ دکھاتے ہیں, خاص طور پر اب تیار کی ہے امیر عمر چمن نے. جو دنیا بھر میں اپنے لکڑی کے خوبصورت فرنیچر اور نفیس کاریگری کے باعث پہچانا جاتا ہے, وہاں ایک مقامی کاریگر نے شیشم کی لکڑی سے منفرد بیڑا تیار کر کے اپنے فن کا لوہا منوا لیا. یہ بیڑا مکمل طور پر ہینڈ میڈ ہے, جسے بنانے میں مسلسل 4 ماہ کی محنت لگی. یہ باہرلے ملک جانے ہے یہ بیڑا, اس نو اسی شیشم بورڈ دے وچ تیار کیتا ہے. ہر چیز نو مطلب چھوٹے چھوٹے بنا کے 4 مہینے دی جناب انتھک محنت دے نال اسی اس چیز نو تیار کیتا ہے. 3 فٹ اونچے اس بیڑے کی چوڑائی 22 انچ جبکہ موٹائی 14 انچ ہے. نفیس نقش و نگار سے مزین اس شاہکار کا وزن تقریباً 17 کلو گرام ہے. کاریگر کے مطابق اس منفرد فن پارے کی تیاری پر 1,40,000 روپے لاگت آئی. تقریباً 1,40,000 روپے جناب یہ سن اس لاگت آئی ہے. شیشم کی لکڑی سے تیار یہ منفرد بیڑا نہ صرف چنیوٹ کے ہنر کی پہچان بن گیا ہے, بلکہ یہ ثابت کرتا ہے کہ پاکستانی کاریگر آج بھی ہاتھ کی محنت سے ایسے شاہکار تخلیق کر سکتے ہیں جو دنیا بھر میں توجہ حاصل کریں. امیر عمر چمن, ایئر وائی نیوز, چنیوٹ. کیا بات ہے. ویسے ابھی تھوڑی دیر پہلے ہم بچوں کی چھٹیوں کی بات کر رہے تھے, عید بھی سر پر ہے, تو بچوں نے کیا ہنگامے مچا دیے ہیں. بچوں کی تو موجیں ہو گئی ہیں بھائی. گلی محلوں میں بکرے, چھترے, اونٹ, گائے آنا شروع ہو گئی ہے, اور ایسے ہی کچھ چہم گوئی ہے, رونقیں لگی ہوئی ہیں فیصل آباد میں بھی. تو کیا صورتحال ہے ہمیں بتا رہے ہیں محمد کاشف فیصل آباد سے. جی اس وقت ہم نیاموانا معاشی منڈی میں موجود ہیں, جہاں پر بیل اور بکرے جو ہیں وہ قربانی کے لیے لائے گئے ہیں, لیکن اس بار قیمتیں جو ہیں وہ جو شہری کہہ رہے ہیں کہ زیادہ ہیں. بیپاری لیکن ان کا کہنا ہے کہ ہم نے ان کے اوپر محنت زیادہ کی ہے, ہر چیز کی قیمت زیادہ ہو گئی ہے. بکرے کی قیمت اگر بات کر لیے گزشتہ سال تو 1 لاکھ تھی, وہ اب تقریباً 1,40,000 سے 1.5 لاکھ تک پہنچ گئی ہے. اور جس بیل کی قیمت گزشتہ سال 3 لاکھ تک تھی وہ بھی اس وقت 4 لاکھ تک پہنچ گئی. قربانی کا جانور جو ہے پچھلے سال کی نسبت جو ہے وہ اس سال کافی حد تک بڑھ گیا ہے.
कोई बकरा जो है वो पिछले साल लाख का था, इस वक्त जो है वो मौजूदा रेट 2 लाख व्यापारी मांग रहा है बकरे का। सुन्नत इब्राहिमी तो पूरी करनी है, इंशाल्लाह मंडी में आए हुए हैं, जानवर कोई ना कोई तो लेके जाएंगे। बैल की कीमत में कितना इजाफा हुआ? बैल की कीमत में काफ़ी हद तक इजाफा हुआ है। जो पिछले साल 2 लाख का था वो इस वक्त जो है मौजूदा रेट व्यापारी जो है 5 लाख रुपया मांग रहा है। जी, जैसा आपने यहाँ पर मौजूद जो शहरी हैं, जो ख़रीदार हैं, उसकी बात से उनका यही कहना है कि बकरे की कीमत में तकरीबन 30-40 हज़ार और बैल की कीमत में जो है 1 लाख रुपए तक इजाफा हो चुका है। और उनका ये कहना है कि सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी करनी है। जिस व्यापारी के साथ जिनके कुर्बानी के जानवर का रेट उनका बन गया, तय हो गया, वो कुर्बानी के लिए ज़रूर लेके जाएंगे, लेकिन कीमतें ज़्यादा होने से इस वक्त परेशान दिखाई दे रहे हैं। जी अच्छा, हर किसी के ड्रीम्स होते हैं, ख्वाब होते हैं। मेरा ज़िंदगी में गोल ये है कि झील लुलू सर के किनारे एक वुडन हाउस हो, साथ में एक सेल्फ सफिशिएंट फार्म हो ऑर्गेनिक, और बस ज़िंदगी बाकी की वहीं पे गुजर जाए। लुलू सर से याद आया, ताहिर शहजाद तनोली ने एक बड़ी अच्छी रिपोर्ट तैयार की है, क्योंकि मई के महीने में बर्फबारी भी हो रही है। हो क्या हसीन मंजर है, आपको ज़रा दिखाते हैं लुलू सर। जन्नत नज़ीर सियाती मकाम नराम में परियों के देश झील सैफ अल मुलूक के बाद तिरस्माती झील लुलू सर के रास्ते खुलते ही सियाहों की मौजें लग गईं। बर्फ में लिपटी इन तारीखी झीलों के सरहंगेज नज़ारों और मई के महीने में आसमान से गिरते रुई के गालों ने सियाहों को अपना दीवाना बना दिया। ये मेरे अल्लाह की कुदरत है, कहीं पे स्नोफॉल हो रही है और हमें ये जैकेट्स में भी सर्दी लग रही है, और कहीं पे 45 से 50 टेम्परेचर है। नारां के हालिया मौसम ने मई के महीने में दिसंबर की याद ताज़ा कर दी। शाम का रश है और बर्फ में खूब इंजॉय कर रहे हैं, और जो लोग भी पाकिस्तानी और गैर मुल्की आ रहे हैं उनसे हमारी दरख्वास्त है कि वो अपना गर्म लिबास लेके आएँ और वादी कागान में और नारान में सैफ अल मुलूक पर खूब बर्फ इंजॉय करें। ईद रज़ा से कबल झील लुलू सर से आगे बाबू सर टॉप तक रोड खोलने के लिए हैवी मशीनरी से देव हैकल ग्लेशियर साफ करने का काम तेजी से जारी है। ताहिर शहजाद तनोली, एयरवाई न्यूज़, नारा, मानसेरा। हसीन नज़ारे हैं और झील सैफ अल मुलूक, झील लुलू सर कितनी खूबसूरत बस है। जब भी जाएं तो ख्याल किया करें कि टूरिस्ट प्लेसेस को प्रिजर्व करना भी हमारी जिम्मेदारी है। फुजला कचरा वहाँ ना फेंक क्या करें, प्लास्टिक से खास तौर पर ना फेंक क्या करें। और अब हमें दे दें इजाज़त, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।